Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al-Baqarah, Ayat number 261, Raku number 36. مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِئَةَ حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. مثال ان لوگوں کی. سورہ بقرہ کے اس رکوع کے آغاز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ مثال کے ذریعے ایک بات سمجھا رہا ہے, اور مثال کچھ لوگوں کی دی جا رہی. کن لوگوں کی مثال؟ الذین ينفقون, وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں. کیا چیز خرچ کرتے ہیں؟ اموالہم, ان کے مال. کس کے لیے؟ اپنے کپڑوں کے لیے؟ اپنے زیورات کے لیے؟ نہیں, اموالہم فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں. ان کی مثال کیسی ہے؟ کمثل حبتن, ترا مثال ایک دانے کے. یہ دانہ کیا کرتا ہے؟ انبتت سبع سنابلا, اس میں سے سات بالیاں اگتی ہیں. فی کل سنبلتن, ہر ایک بالی میں مئات حبا, سو دانے ہیں. تمہارا کیا خیال ہے کہ اللہ اضافہ نہیں کر سکتا؟ واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ جس کو چاہتا ہے بڑھا دیتا ہے. جیسے ایک دانے سے سات بالیاں نکال کے سات سو دانے بنا دیتا ہے, ویسے تمہارے خرچ کیے ہوئے مال کو بھی اللہ کتنی بڑھوتی اور اضافہ دے کے اس کا اجر اور ثواب بڑھا دیتا ہے. واللہ واسع علیم, ایک تو وہ بڑی وسعت والا ہے اور پھر وہ علم والا بھی ہے. تمہارے انفاق اور تمہارے خرچ اخراجات کو وہ جانتا بھی, اس کو پتا ہے اس نے کتنا دیا ہے اور اس دیے پر تم کیا خرچ کرتے, وہ علیم جانتا ہے. اور وہ بڑا واسع ہے, وسیع ہے, وہ اجر دینے میں بھی وسیع ہے اور وہ ثواب اور بدلہ دینے میں بھی بڑی وسعت نظر کا معاملہ لیتا ہے. سورہ بقرہ کے اب ان آیات سے ایک اسلامی شریعت کے حوالے سے ایک خاص حکم آ رہا ہے جو قرآن میں اکہری نہیں بہت دفعہ دہرایا جائے گا. بہت ہی اہمیت کا ایک حامل حکم, انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا حکم. اگر ہم سورہ بقرہ کی جو وقت ہے جس میں یہ نازل ہوا ہے اس کو ہم یہ پلیس کریں تو میرا خیال ہے اب تک آپ سب جانتے ہیں, اب تو سورہ بقرہ اختتام کو وہ ہے کہ سورہ بقرہ مدینہ کے بالکل ابتدائی دور میں نازل ہونے والی مدنی سورت ہے, ون آف دا فرسٹ فیو مدنی سوراز. مسلمان مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آ چکے ہیں, خالی ہاتھ, فقر و فاقہ, بالکل ایک قسم کی درویشانہ سی زندگی ہے, محتاجی ہے, بہت ہی قسم پرستی کا حال ہے. وہ مہاجر جو ہیں وہ تو بہت ہی تنگ دست ہیں, تو لہٰذا, اور ویسے بھی ایک اسلامک کمیونٹی قائم ہو چکی, ایک اسلامی ریاست کا قیام ہو چکا ہے. اس اسلامی ریاست میں جہاں بہت سے لوگ مفلس ہیں, محتاج ہیں, مالی طور پر تنگ دستی کا, شدید تنگ دستی اور معاشی بحران کا شکار ہے, گویا سارے کا سارا معاشی اکنامک کرائسس اور معاشی بحران کا شکار ہے, تو اس پس منظر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں اسلامی معاشرے کے اندر اکنامک سسٹم کیا ہوگا, اکنامک سٹرکچر کیا ہوگا, اکنامک سسٹم اور معاشی نظام کیسے چلے گا, کفالتیں کیسے ہوں گی غریب طبقے کی, اور اوپر والا طبقہ کیسے انٹریکٹ کرے گا اور مال کیسے استعمال اور خرچ کرے گا, اس کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اب ان رکوعات کے اندر واضح طور پر اسلامی معاشی نظام یا اسلامی نظام معیشت کا ایک طریقہ وضع کر رہے ہیں.
اس سے پہلے اگر آپ دہرا لیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ میں متعدد مقامات پر اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کا تذکرہ مختصر سی آیات میں کیا ہے. مثلا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیچھے ہی ابھی چند ہی دن پہلے وہ آیات آئیں, یا سالون کماذا ينفقون, وہ سوال کرتے ہیں ہم خرچ کیا کریں, تو جواب میں آیا قل ما انفقتم, جو تم خرچ کرو, من خیر فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین والسائلین فما تفعلوا من خیر فإن اللہ فما تفعلوا من خیر فإن اللہ بہ علیم, کہ جو تم خرچ کرو گے اللہ کو اس کا علم ہے. اس کے بعد اگلے ہی رکوع میں پھر آئے تاکہ یسالون کا ماذا ينفقون, وہ سوال کرتے ہیں ہم کیا خرچ کریں. یہاں پہ ایک بالکل ہی اچھوتے سے انداز میں جواب دے دیا قل الاف, ان سے کہہ دو جو ضرورت سے زائد. قذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلکم تتفکرون, میں اسی طرح آیات بیان کرتا ہوں تاکہ تم سوچو تو صحیح کہ میں کیا خرچ کرتی ہوں اور اللہ نے کیا کہا ہے خرچ کے پیمانے کا. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں پھر فرما دیا, اعلان کر دیا, دو دفعہ خرچ کرنے کا طریقہ اور انداز سکھایا, وعدہ کیا کہ اللہ کو علم ہے تمہارے خرچ کا. اور پھر اللہ نے سوال کر دیا مَن يُقْرِضُ اللَّهُ قَرْضًا حَسَنًا, کون ہے جو تم میں سے قرض حسنہ دے, فَيُضَاعِفُهُ عَضَافًا قَصِيرًا, اللہ اس کو کئی گنا بڑھا چڑھا دے گا, وَاللَّهُ يَقْبِضُ وَيَبْسُطُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اللہ ہی قبض کرتا ہے, کنٹرول کرتا ہے, وہی دراز کرتا ہے, لوٹنا بھی تو تمہیں اسی کے پاس ہے, تو گویا خرچ کر کے اس کے پاس واپس پلٹو. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تیسویں سپارے میں بھی پچھلے ہی سبق میں کہا یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم, خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تمہیں مال دیا ہے, من قبل ان یأتی یوما, اس سے پہلے کہ وہ دن تمہارے پاس آ جائے, اس سے پہلے کہ وہ تمہارے پاس دن آ جائے, لا بیع فیہ, اس میں کوئی سوداگری نہ ہوگی, ولا خلۃ ولا شفاعۃ, نہ کوئی دلی دوستی ہوگی اور نہ ہی کوئی سفارش ہوگی, والکافرون ہم الظالمون, اور جو اس چیز کا انکار کرتے ہیں وہ ظالم ہیں. تو لہٰذا ایک دفعہ خرچ کیا کریں کا جواب, پھر دوسری دفعہ خرچ کریں کا کیا جواب, پھر اللہ کو قرض ہنسنا اور اس کا یضاعفہ اضافا کثیرا, اور پھر کہا گیا ایسے دن سے پہلے پہلے خرچ کرو کہ سفارش دوستی کوئی چیز کام نہیں آئے گی. اب یہ چار دفعہ یہ سینسٹائزنگ پروگرام کے بعد, شروع میں بھی کہا گیا تھا کہ متقیوں کی صفت یہ ہے وہ خرچ کرتے ہیں, اب یہ ساری ایک ماحول اور ایک تاثر قائم کر دیا گیا ہے, ایک بیک گراؤنڈ ڈیولپ کر دی گئی ہے, اور اب پھر سورہ بقرہ کے آلموسٹ ٹورڈز دا اینڈ پورے دو رکوعات میں انفاق فی سبیل اللہ پر ایک جامع تبصرہ کیا جائے گا ان آیات کے اندر. یہ خرچ کرو گے تو کیا ہوگا, اجر کتنا ملے گا, کیا خرچ کرنا ہے, کس پر خرچ کرنا ہے, کب خرچ کرنا ہے, کیوں خرچ کرنا ہے, خرچ کرنے کے بعد رویہ کیا ہوگا, خرچ کرنے کے بعد دل کی حالت کیا ہوگی, کس کو دو کس کو نہ دو, کیسے دو کیسے نہ دو, یہ پورے کا پورا تبصرہ اب دو رکوعات پر مشتمل آج کے سبق میں ہم اس کو پڑھیں گے. اللہ سبحانہ تعالی نے انفاق فی سبیل اللہ کا تذکرہ قرآن میں ایک دفعہ بارہا کیا ہے. انفاق کا مطلب ہے خرچ کرنا, اور انفاق کا روٹ ورڈ ہے نون فا قاف, نفقہ. نفقہ کا مطلب ہے سوراخ کا ہو جانا, سوراخ کا ہونا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ منافق کا بھی روٹ ورڈ یہی ہے, منافق اس چوہے کو کہتے ہیں جو اپنے بل کے دو سوراخ بناتا ہے, جس سوراخ سے دشمن آئے گا وہ دوسرے سوراخ سے بھاگ جائے گا, اس کے دو رخ, اس کے دو زاویے ہیں اس کی زندگی کے, اس کے دو اسکیپ روٹس ہیں. یہ منافق ہے, یہ چوہا ہے, دو سوراخوں والی بل والا چوہا. نفقہ کا مطلب ہے سوراخ ہونا. سوراخ کا, ہول کا اور خرچ کا آپس میں کوئی ہے تعلق, کوئی دور کی کڑی ملتی ہے, بہت زیادہ ملتی ہے. مثلا آپ دیکھیں اگر کسی شخص نے ایک تھیلی میں اپنی کچھ اشرفیاں یا اپنے کچھ کوائنز ڈالے ہیں اور اس میں سوراخ ہو جائے اس تھیلی میں, تو کیا ہوتا ہے, وہ کوائنز, وہ اشرفیاں اس میں سے نکل جائیں گی اور وہ تھیلی خالی ہو جائے گی.
مال کی تھیلی سوراخ کی وجہ سے خالی ہو جاتی ہے اور وہ مال مالک کے پاس نہیں رہتا, مالک سے جاتا رہتا ہے. کسی کی جیب کٹ جاتی ہے, جیب کترا آ کے جیب کاٹتا ہے, اس میں سوراخ کر دیتا ہے, مال چلا جاتا ہے, جیب خالی ہو جاتی ہے, مالک خالی ہاتھ رہ جاتا ہے. یہ سوراخ کسی کے ہینڈ بیگ میں, کسی کے والٹ کے اندر سوراخ ہو جاتا ہے تو پیسہ گر جاتے, مال گر جاتا ہے, اس کے پاس نہیں رہتا, وہ مال خالی ہو جاتا ہے. یہ سوراخ اگر مالی معاملات میں ہو جائے تو یہی معاملہ انفاق کا بھی ہے. مال کی تھیلی میں, مال کے رکھنے کی جگہ میں اگر سوراخ ہو تو مال ختم ہو جاتا ہے, مال نک جاتا ہے, مال گھٹ جاتا ہے, اور اس مالک کے پاس وہ مال اتنا کم رہ جاتا ہے. خرچ کرنے سے بھی معاملہ ایسا ہی ہوتا ہے. خرچ کرنے سے بھی جب مالک مال خرچ کرتا ہے تو وہ مال سوراخ میں سے تو نہیں نکلتا لیکن اس کے ہاتھ میں سے بہرحال نکل جاتا ہے. اس کا مال گھٹ بھی جاتا ہے, اس کے ہاتھ میں سے نکل بھی جاتا ہے. مال کا اگر سارا خرچ کر دیا تو مالک بالکل خالی ہاتھ رہ جاتا ہے, اور اگر کچھ خرچ کیا تو اس کے ہاتھ کا مال کم ہو جاتا ہے. گویا سوراخ کا اور انفاق کا آپس میں ایک تعلق ہے. اللہ سبحانہ تعالی قرآن کی آیات میں انفاق یعنی خرچ کرنے کی طرف مائل کرتے ہیں, اور خرچ کیسا, انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کے راہ میں خرچ کرنا. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی تاکید قرآن میں ایک دفعہ نہیں بار بار آئی, جس نے دیا ہے مما رزقناکم, میں رازق ہوں, میں اپنی غیب کی کنجیاں کھول کر تمہیں یہ رزق کے دھانے کھولتا ہوں, وہ رزق جو میں تمہیں دیتا ہوں اس رزق میں سے میری رضا کے لیے اور میری جنت کے حصول کے لیے خرچ کرو. یہ وہی خرچ ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومن کے لیے قرآن میں ایک سودے کی شکل میں تذکرہ فرمایا, ان اللہ اشترا من المؤمنین, بے شک اللہ نے مومنوں سے سودا کر لیا ہے ان کی جانوں کا اور ان کے مال کا بدلے میں جنت کے. تو جنت کا سودا چکانے کے لیے جو مال خرچ کیا جائے گا اس ہی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ انفاق فی سبیل اللہ کہہ کے بار بار تاکید کرتے ہیں کہ اپنی زندگی کی برف کے پگھلنے سے پہلے پہلے. والعصر ان الانسان لفی خسر, دیکھو انسان تو خسارے میں ہے, اس زندگی کی برف تو پگھل رہی ہے, تم تو اپنے رب کی طرف چلتے جا رہے ہو, تو رب کی ملاقات سے پہلے, زندگی کی برف کے پگھلنے سے پہلے اس زندگی کا سودا کر لو. اپنے مال کو اپنے رب کے راستے میں, رضا میں, اس جنت کے حصول کی قیمت کے لیے خرچ کر کے اس سے جنت کے گھر کا سودا کیش کرا لو. یہی ہے انفاق فی سبیل اللہ کا مقصد. اور یہ انفاق فی سبیل اللہ صرف جنت کے حصول کے لیے نہیں, اس دنیا میں بھی مومن کی اصلاح اور تربیت کے لیے اور تزکیہ کے لیے ضروری ہے. کیونکہ یاد رکھیے گا, مال ایک بڑی محبوب چیز ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں فرماتے ہیں, زینا للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومت والانعام والحرس ذلک متاع الحیات الدنیا. دل پسند چیزوں, محبوب چیزیں جن کی محبت دل میں رچی بسی گڑی ہوئی ہے, پیوست نہ جن کی محبت, اس میں سونے چاندی کے ڈھیر اور مال. تو یہ مال کی محبت, یاد رکھیے گا, یہ وہ محبت ہے جس دل میں یہ محبت رچی گڑی بسی ہوتی ہے, پھر یہ اکیلی نہیں رہتی. دل کی محبت جس مال میں بستی ہے وہ پھر دل کی, مال کی محبت جو ہے وہ اور بھی بڑے گندے جذبات کو دل میں گھر کرنے کی دعوت دیتی ہے. اماجگاہ بن جاتا ہے وہ دل کی محبت میں ملوث شخص. سب سے پہلے تو اللہ نے فرمایا, الحق متقاصر, یہ جو تقاصر کا شوق ہے نا, مال زیادہ سے زیادہ جمع کرنے کا شوق, یہ تو تمہیں غفلت میں ڈال دیتا ہے. وہ دل غافل ہو جاتا ہے, وہ شخص غافل ہو جاتا ہے ذکر الہی سے, خوف خدا سے, تقوی سے, فکر آخرت سے غافل ہو جاتا ہے, حقوق اللہ حقوق العباد سے غافل ہو جاتا ہے.
جس دل میں مال کی محبت اور مال کو زیادہ سے زیادہ جمع کرنے کے انہو لحب الخیر لشدید جس دل میں آ جاتا ہے مال کی شدید محبت ان الانسان علی ربہ لقنود وانہ علی ذلک لشہید انہو لحب الخیر لشدید تم تو اللہ کے بڑے ناشکرے ہو اور تمہیں اس بات کا پتہ ہے اور تمہاری اس ناشکری کی اصل وجہ یہ ہے کہ تمہارے دلوں میں مال کی محبت بہت ہے تو مال کی محبت جب دل میں رچ بس جاتی ہے تو وہ غفلت کی طرف لے جاتی ہے مال کی محبت جب دل میں رچ بس جاتی ہے تو اللہ کی ناشکری کی طرف لے جاتی ہے اللہ کی نافرمانی کی طرف لے جاتی ہے حبن جمع جب دل میں سما جاتا ہے تو پھر حرص بھی آتا ہے حوث بھی آتا ہے تما بھی آتا ہے لالچ بھی آتا ہے اور پھر بخل کا طریقہ بھی زندگی میں شامل ہو جاتا ہے اور جب یہ گندے جذبات دل میں آتے ہیں تو پھر دل گندا دل بن جاتا ہے جس پر مہر لگ جاتی ہے ڈانٹ لگ جاتے ہیں کفل لگ جاتے ہیں وہ دل سیاہ ہو جاتا ہے زیاں کاروں کا دل بن جاتا ہے جب تک ان گندے جذبات کو دلوں میں سے نہیں نکالیں گے قد افلح من تزکا جب تک اس گندے جذبے کو دل سے نہیں نکالیں گے اس کے ساتھ کے گندے جذبے نہیں نکلیں گے تو گویا اپنے تزکیہ اور اپنے اصلاح اور اپنے دل کے حالت کو درست کرنے کے لیے پھر یہ مال کی محبت کو اکھاڑ کے نکالنا ضروری ہے اور یہ مال کی محبت نکالنے کا طریقہ پتہ ہے کیا ہے کہ اپنی تجوریوں میں اپنی جیبوں میں اپنے مال کے ٹھکانوں میں ہاتھ ڈال کر مٹھی بھر کے اس مال کو نکال کے اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے یہ جب جیب میں ہاتھ ڈال کے وہ مٹھی اللہ کی راہ میں خرچ ہو جاتی ہے تو یہ مٹھی صرف مال کو نہیں مال کی محبت کو بھی نکال رہی ہوتی ہے انفاق فی سبیل اللہ والی مٹھی صرف مال ہی نہیں نکالتی اشرفیاں اور ڈالر نہیں نکالتی میری جیب سے یہ اس خرچ کرنے والے کے دل سے وہ محبت بھی اکھاڑ کے نکالتی ہے اور جب اس مال کی محبت حبن جمع جب دل سے نکل جاتا ہے پھر تو الحق متقاصر بھی ختم ہو جاتا ہے لربی ہی لقنود بھی چلا جاتا ہے حرص اور بخل بھی نکل جاتا ہے حوث اور تمہ بھی جو چھپ چھپ کر کے گھروں میں ٹھکانے دل کے بنا لیتا ہے یہ حوث اور تمہ لالچ بخل سب نکل جاتا ہے پھر دل خالی ہو جاتا ہے اللہ کی یاد کے لیے اللہ کی محبت کے لیے اللہ کے تقویٰ کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عقیدت احترام کے لیے دین سیکھنے کے شوق اور شغف کے لیے دل خالی ہو جاتا ہے دل خالی ہو جاتا ہے فکر آخرت کے لیے پہلے تو دل مال سمیٹنے کی فکروں میں لگا تھا اب جب وہ مال کی محبت نکل گئی تو رب کی رضا سمیٹنے کی فکر میں لگ جاتا ہے آخرت کے فکر میں لگ جاتا ہے یہ ہے وہ دل کا تزکیہ جو انفاق فی سبیل اللہ سے مومن کو ملا کرتا ہے اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک بار نہیں بار بار اس انفاق کا تذکرہ کیا ہے دل بدلتا ہے یہ انفاق مومن کا دل بدلتا ہے کلمہ گو کے دل کی حالت سوچ اور سمجھ کے پیمانے بدل کے رکھ دیتا ہے زندگی کا زاویہ بدل دیتا ہے اس کا دل بدل جاتا ہے فرد بدل جاتا ہے پھر گھر بدلتا ہے اور پھر یوں سارے معاشرے کی حالت اور رنگ سبغت اللہ کے رنگ میں رنگ جاتی ہے اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک دفعہ نہیں بار بار اسلامی معاشرے میں افراد اور معاشرے پورے کے پورے اصلاح کے لیے یہ انفاق فی سبیل اللہ کا حکم بھی دیتے ہیں تاکہ معاشرے کا تزکیہ بھی ہو جائے اور معاشرے میں معاشی کفالت اور اکنامک سسٹم بھی ایوالو ہو جائے تو اس رکوع میں بڑی وضاحت کے ساتھ یہ طریقہ سمجھایا گیا ہے بالکل ابتدائی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ انفاق فی سبیل اللہ کے اجر کو مثال کے ذریعے سمجھا رہے ہیں مثال ان لوگوں کی جو مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے ایک دانہ بویا جائے تو اس میں سے سات بالیاں نکلیں اور ہر بال کے اندر 100 دانے
اسی طرح اللہ جس کے عمل کو چاہتا ہے اس کو فراوانی عطا کرتا ہے، وہ فراخ دست بھی ہے اور وہ علیم بھی ہے۔ اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوئے مال کو تم اللہ کی راہ میں ایک کوائن، ایک روپیہ، ایک ڈالر خرچ کرو گے، اس کی مثال کیا ہے؟ ایک دانے کی سی ہے۔ جیسے کسان کوئی شخص زمین میں دانہ ڈالتا ہے اور پھر اس کو پانی لگاتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے کیڑوں سے مکوڑوں سے، تو کیا ہوتا ہے؟ اس میں سے بالیاں نکلتی ہیں اور اس میں دانے ملٹی پلائی کر جاتے ہیں۔ اس کسان نے دانہ ایک ڈالا تھا، پانی لگایا تھا، اس کی حفاظت کی تھی، تو یہ ایک دانہ 700 دانوں میں ملٹی پلائی کر کے بدل جاتا ہے۔ یہ ہے وہ منافع۔ یہی معاملہ اللہ کی راہ میں خرچ کا ہے۔ جب مومن اپنے ہاتھ سے اپنی جیب میں سے وہ نکال کے ایک درہم، ایک اشرفی، ایک نوٹ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اور پھر اس کو خلوص، اخلاص، ایثار، رب کی رضا کے خلوص کے ساتھ اس کی آبیاری کرتا ہے، اس انفاق کو احسان، ریا، دکھ اور تکلیف کی چیزوں سے بچا کر حفاظت سے خرچ کو رکھتا ہے، تو پھر اس میں سے ایک خرچ کیے ہوئے مال سے 700 گنا اجر کا وعدہ سورہ بقرہ میں فرمایا جا رہا ہے۔ حدیث مبارکہ، بہت سی متفرقہ حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے انفاق فی سبیل اللہ کی تاکید، اس کا اجر، اس کی فضیلت بتائی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، خرچ کرو، خرچ کرو، حکم ہے، تاکید ہے، مائل کیا جا رہا ہے، خرچ کرو اس وقت سے پہلے، اس دن سے پہلے جب جان لبوں پہ آ جائے، اور اس وقت تم کہنے لگو یہ مال فلاں کو دے دو، یہ فلاں کو دے دو۔ اے ابن آدم، یہ مال اس وقت تیرا نہیں ہے، یہ مال تیرے وارث کا ہے۔ اسی طرح آپ نے ابھی جو ہم نے کل آیت پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ، آپ نے فرمایا انسان جب فوت ہو جاتا ہے، ایک آدمی، ایک انسان جب فوت ہو جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، اس کے ہاتھ بند ہیں، کہ اب وہ اپنی اشرفیاں، اب اپنے وہ ڈالر دے سکتا ہے؟ وہ فوت شدہ شخص کیا اب اپنی تجوری تک پہنچ سکتا ہے؟ کیا وہ سجدے کے لیے جھک سکتا ہے؟ نہیں، جب وہ فوت ہو گیا اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے۔ صرف تین عمل اس کے لیے جاری رہتے ہیں۔ ایک وہ نفع دینے والا علم جو وہ اپنی زندگی میں لوگوں کو سکھا گیا، دوسرے وہ مال جو اپنی زندگی میں راہ للہ، اللہ کی راہ میں خرچ کر گیا، اور تیسرے وہ نیک اولاد جو اپنے پیچھے بخشش کی دعائیں کرنے کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر چھوڑ گیا۔ لیکن انسان کا حال کیا ہے؟ آپ حدیث میں فرماتے ہیں، ابن آدم کہتا ہے، ہائے میرا مال، ہائے میرا مال۔ یعنی انسان کا بچہ کیا کہتا ہے؟ ابن آدم کہتا ہے، ہائے میرا مال، ہائے میرا مال۔ ابن آدم، تیرے مال میں سے تیرا مال تو وہ ہے جو تُو نے پہن کے پرانا کر دیا۔ یعنی یہ جو تُو مال کماتا ہے اس میں سے تیرا حصہ کیا ہے؟ جو تُو نے پہن کے پرانا کر دیا، جو تُو نے کھا کے اڑا دیا، یا جو تُو نے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا لی۔ باقی تو ہمارا ہے ہی نہیں۔ جو ہم پہن لیتے ہیں، جو ہم کھا لیتے ہیں، یا جو ہم راہ للہ خرچ کر دیتے ہیں، یہ ہمارا ہے۔ جو پہن اور کھا لیتے ہیں وہ ختم، جو اللہ کی راہ میں خرچ ہے وہ صدقہ جاریہ۔ لیکن انسان کتنا حریص ہے اور کتنا بخیل ہے، اور اس تقاصر کے شوق میں کتنا غافل ہو جاتا ہے۔ الحق متقاصر ہو، کیسے غافل ہوتا ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کا حال یہ ہے کہ اس کے پاس دو وادیاں بھی سونے کی بھری بھی ہوں۔ انسان کا حال یہ ہے کہ اس کے پاس دو وادیاں بھی سونے کی بھری ہوئی ہوں تو وہ کہتا ہے تیسری مزید ہو جائے۔ ایسے نہیں ہے، ایک کوٹھی،
ایک فارم ہاؤس، ایک بوربن کے اندر گھر، ایک نتھیا گلی کے اندر گھر، پھر اس کے بعد ایک لنڈن میں اپارٹمنٹ، نہیں اب ایک مینہٹن میں بھی ہونا چاہیے۔ یہی ہے، انسان کے پاس دو وادیاں بھی بھری ہوئی سونے کی ہوں تو وہ مزید کہے گا ایک اور ہو۔ ابن آدم، تیرا منہ تو قبر کی مٹی ہی بھرے گی۔ یہی ہے الحاکم التکاثر۔ اور یاد رکھیے گا، یہی مال کی کثرت کا شوق اور خرچ نہ کرنے کا رویہ انسان کو حرص، حوث، بخل کی طرف مائل کر دیتا ہے۔ وہ بخل جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر ناپسندیدگی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخُلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ هُوَ خَيْرُ اللَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرُ اللَّهُمْ سَيُتَوَّقُونَ۔ تم یہ ہرگز نہ سمجھنا کہ یہ بخل سے سمیٹا ہوا اور جمع کیا ہوا مال تمہارے حق میں برا بہتر، یہ تو تمہارے حق میں بہت ہی برا ہے، اسی سمیٹے ہوئے اور بخل سے جمع کیے ہوئے مال سے تمہیں توق پہنائے جائیں گے۔ کیسے ہوں گے توق؟ وہ حدیث بتا دیتی، قرآن بتا دیتا ہے، وَالَّذِينَ يَقْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، وہ لوگ جو سونے چاندی کے ڈھیر جمع کرتے ہیں اور پھر بخل سے اس کو اللہ کی راہ میں جمع نہیں، خرچ نہیں کرتے، فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، ان کو تو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ خوشخبری ہے، یوم یحما علیہ فی النار، یہ جو سونے چاندی کے ڈھیر جمع کرتے تھے، اللہ کا حق اور مال کا حق نہیں دیتے تھے، صدقہ خیرات زکات نہیں دیتے تھے، اس کو تاپا جائے گا، اس کو داغا جائے گا، اوپر آ کے ریڈ ہاٹ کیا جائے، فتقوا، پھر سٹیمپ کیا جائے گا ان کی پیشانیوں کو، ان کے پہلوؤں کو اور ان کے پشتوں کو، اور پھر کہا جائے گا ھذا ما کنتم لانفسکم فذوقوا عذاب الحریق، یہ ہے جو تم جمع کرتے جاؤ، چکھو عذاب جلنے کے مزے کا۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جس نے اپنا مال سونا چاندی ڈھیر جمع کیا اگر اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا، اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنایا، حدیث میں آتا ہے کہ وہ مال ایک گنجے سانپ کی شکل میں، جس کی آنکھوں پر دو سیاہ نقطے ہوں گے، ایک گنجے سانپ کی شکل میں جس کی آنکھوں پر دو سیاہ نقطے ہوں گے، اس کے گلے کا توق بنایا جائے گا، وہ اس کی بادشوں کو چیرے گا اور کہے گا، انا مالک انا کنزک، میں تمہارا مال ہوں، میں تمہارا وہ خزانہ ہوں جس کو تم جمع کرتے تھے۔ استغفر اللہ ربی۔ مومن کے اندر جب دو صفتیں نہیں ہوتی تو اس میں ایک صفت ہی ہوتی ہے کہ نہ وہ جھوٹا نہیں ہوتا اور مومن بخیل نہیں ہوتا، مومن جھوٹا نہیں ہوتا اور مومن بخیل نہیں ہوتا۔ بخل ایمان کے ساتھ نہیں ہے، خرچ کرنا مومن کی مثال، خرچ کرنا مومن کا طریقہ اور وتیرہ ہے، اس نے تو اللہ سے جنت کی قیمت ادا کرنی ہے نا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہرس ایمان کا ایسا ہرس کا کیا مطلب ہے؟ مال کی خواہش، طلب، حوث، تڑپ، لاسٹ آف منی، ڈیزائر آف منی، یہی ہے نا ہرس، مال بڑھ جائے۔ ہرس ایمان کا اتنا نقصان کرتا ہے، اور یہ ہرس تبھی آتی ہے جب اللہ کی راہ میں مال خرچ نہیں ہوتا۔ ہرس ایمان کا اتنا نقصان کرتا ہے کہ ایک بھوکا بھیڑیا بھی بکریوں کے ریوڑ کا وہ نقصان نہیں کرتا۔ اور بخل اتنا ناپسندیدہ ہے، اور بخل کا اتنا برا انجام ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روز صبح اور روز شام دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں، روز صبح اور روز شام دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں اور وہ دعا کرتے ہیں، الہی خرچ کرنے والوں کے مال کو بڑھا دے۔ یہ فرشتوں کی دعائیں ہیں جو دو صبح دو شام کو اتر کے ہر روز دعا کرتے ہیں، الہی خرچ کرنے والوں کے مال کو بڑھا دے اور روک رکھنے والوں کے مال کو برباد کر دے۔ اللہ خرچ کی توفیق عطا فرما، اللہ انفاق کا فہم عطا فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے خرچ کرنے کی تاکید فرمائی، اجر کتنا، یہاں پہ اگر آپ دیکھیں، یہاں پر ہمیں ویسے پتا چلتا ہے کہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد کے لیے ہر نیکی کے بدلے 10 نیکیوں کا اجر ہے، شب معراج پہ یہ وعدہ فرمایا گیا تھا،
ہر نیکی کے بدلے کم از کم 10 نیکیوں کا اجر ہے. یہ سب کے لیے ہے, امت کے ہر افراد کی ہر نیکی کے لیے. رمضان المبارک میں ہر نیکی کے بدلے 70 گنا اجر. یہاں پر خرچ کرنے والے کے لیے سورہ بقرہ کی آیات میں 700 گنا اجر. اور حدیث میں ایک اور درجہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی اپنے حلال مال میں سے صدقہ کرتا ہے, کوئی صدقہ کس میں سے کرنا ہے, ابھی آیات بھی آئیں گی, من طیبات ما رزقناکم, حلال مال میں سے صدقہ کرنا ہے. کیونکہ یاد رکھیے حدیث کے الفاظ, آپ نے فرمایا اللہ پاک ہے اور پاک ہی چیز کو اللہ قبول کرتا ہے, حرام مال سے دیا ہوا صدقہ قبول نہیں ہوگا. رشوتوں سے, بےمانیوں, دھوکوں, فراڈ کے ساتھ جو مال کے ڈھیر جمع کیے اور پھر سمجھا کہ کوئی نہیں اس میں صدقہ خیرات کر کے بخشش کا معاملہ کروا لیں گے, آپ نے فرمایا اللہ پاک ہے اور پاک ہی چیز قبول کرتا ہے, حرام مال سے دیا وہ صدقہ قبول نہیں ہوگا. اللہم اکفنی عن حلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. جب تم میں سے کوئی اپنے حلال مال میں سے خرچ کرتا ہے تو اللہ اسے اپنے دائیں ہاتھ سے لیتے ہیں, ریسپٹیوٹی ہے نا اس شاکر رب کے ہاں, اور اس کو یوں بڑھاتے ہیں جیسے تم میں سے کوئی اپنے بچھیرے کو پالتا پوستا ہے, اور یوں بڑھاتے ہیں جیسے تم میں سے کوئی اپنے بچھیرے کو پالتا پوستا ہے, یہاں تک اس کو بڑھا کے پہاڑ جتنا بڑا کر دیا جاتا ہے. اب دیکھا یہاں پہ اجر, سورہ بقرہ میں تو 700 گنا, حدیث میں کہ تم خرچ کرو اور اس کے حلال میں سے خرچ کرو, اللہ بڑھا کے اس کو پہاڑ جتنا بڑا کر دے گا. پھر ایک اور اجر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کی آگ سے بچو چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا دیکھ کر ہی, یہ ہے اجر کی حد. بڑھانے کو آئے تو وہ 700 گنا کرے, بڑھانے کو آئے تو اس اجر کو وہ پہاڑ جتنا بڑا کر دے, اور بڑھانے کو آئے تو ایک کھجور کا ٹکڑا. خلوص سے دیا گیا, اخلاص بہت تھا, تقوی بہت تھا, فکر آخرت بہت تھا, جنت کے حصول کی تڑپ بہت تھی, مال بڑا تھوڑا تھا لیکن اس میں سے بھی نکال دیا. یاد رکھیے گا میرا رب کوانٹیٹی نہیں کوالٹی دیکھا کرتا ہے. کوالٹی کے ساتھ دیا ہوا ایک کھجور کا ٹکڑا, وہ بھی جہنم سے نجات کے لیے کافی ہے. صدقہ, صدقہ خیرات, اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا مال, موت, موت کو آسان کر دیتا ہے, بری موت سے بچا لیتا ہے. قبر میں عذاب کے فرشتوں کے سامنے کھڑے ہونے والی پہلے نمازیں اور پھر صدقہ خیرات ہیں. عذاب کے فرشتے آتے ہیں جو منکر اور نکیر کے سوالوں میں ناکام ہوتے ہیں, اور پھر عذاب کے فرشتے اندھے بہرے, وہ گرزوں والے فرشتے جو مسلط کیے جانے کے لیے آتے ہیں, ان میں رکاوٹ, سب سے پہلا عمل کون سا ہے؟ نماز. دائیں جانب ان عذاب کے فرشتوں کی رکاوٹ بن جاتی ہے نماز, اور پھر بائیں جانب رکاوٹ بن جاتے ہیں صدقہ اور خیرات. قبر کے عذاب سے نجات اور بچانے کا ذریعہ ہے. حشر کا دن سایہ بن جاتا ہے صدقہ, سایہ بن جاتا ہے جس دن عرش الہی کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا, سورج سوا نیزے پر ہوگا, لوگ اپنے اپنے اعمال کے حوالے سے اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے, اس دن لوگوں کے صدقات ان کے لیے سایہ بن جائیں گے. جس کے صدقات جتنے زیادہ ہوں گے اتنا اس کا سایہ بڑا ہوگا, اتنا اس کا سایہ طویل اور دراز ہوگا, اور جس کے صدقے میں خلوص زیادہ ہوگا اس کا سایہ اتنا گہرا اور اتنا سایہ دار ہوگا. یہ صدقہ اور صدقے کو چھپا کر دینا, ریا کے بغیر دینا, عرش الہی کے سائے میں داخل ہونے کا ذریعہ بنے گا. وہ سات خوش نصیب جو عرش الہی کے سائے میں جگہ دیے جائیں گے, ان میں سے ایک شخص کون سا ہے؟ جو جب صدقہ کرتا ہے تو ایسے کرتا ہے کہ ایک ہاتھ سے دیتا ہے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا, تو گویا چھپا کر دیے ہوئے صدقات عرش الہی کے سائے میں داخل کرانے کا ذریعہ بنیں گے. صدقہ خیرات اللہ کے غصے اور غضب کو ٹھنڈا کرنے کا ذریعہ بنے گا, اور صدقہ اور خیرات جہنم کی آگ کو بجھانے کا ذریعہ بنے گا. سارے کے سارے مرحلے زندگی کے بعد
وہ سبدی زندگی کے ایک سے ایک مرحلہ اگلا مرحلہ پچھلے مرحلے سے زیادہ مشکل، اور ان سب مرحلوں کی آسانی کا ذریعہ حکیم الصلاۃ وآت الزکاۃ نماز اور زکات اور صدقات۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں صرف تاکید نہیں کی بلکہ ذاتی نمونے بھی رقم فرمائے۔ صرف حدیث میں تاکید، انفاق کے اجر کا وعدہ، انفاق کا حکم، صرف یہ نہیں حدیث میں ملتا کہ امت کے لیے تاکید موجود ہے اور امت کو مائل اور قائل کیا جا رہا ہے اور امت کو اس کی فضیلت اور درجات بتائے جا رہے ہیں، بلکہ اپنے ذاتی نمونے موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کے پاس کوئی سوال ہی آتا تھا تو آپ اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے تھے۔ ہاں، اس دور میں البتہ کوئی بغیر وجہ کے سوال بھی نہیں کرتا تھا۔ پروفیشنل بیگری اور گداگری کا تصور مدینہ میں رائج نہیں تھا۔ اس دور میں سب کو پتا تھا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ اس دور میں لوگ اس چیز کا علم رکھتے تھے کہ اگر کوئی بغیر ضرورت کے ہاتھ پھیلائے گا تو قیامت کے دن اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے چہرے پر ایک گوشت کی بوٹی بھی نہیں ہوگی۔ تو اس لیے لوگ بغیر وجہ کے سوال نہیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ آپ کسی سوالی کو، کسی سائل کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے تھے، الا یہ کہ آپ کچھ دینے کو پاتے ہی نہیں تھے۔ جب آپ کے پاس کچھ ہوتا نہیں تھا تو بھی ہمیں نمونہ ملتا ہے کہ آپ کیا کرتے تھے۔ آپ جب کسی چیز کے آنے کا امکان ہوتا تھا، اب تب آنے کا وعدہ فرما دیتے تھے، معذرت کرتے تھے اور اس سوالی کو کہتے تھے کہ کچھ فلاں فلاں وقت، جب امید ہوتی تھی کہ فلاں چیز آنے کا امکان ہے تو فلاں وقت آنے کا، معذرت کر کے فلاں وقت آنے کا وعدہ فرما دیتے تھے۔ اور سوالی کو دیتے تھے تو کس شان سے دیتے تھے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بکریوں کا ریوڑ ہے، ایک سوالی نے آ کے سوال کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا ریوڑ سوالی کے حوالے کر دیا۔ سائلوں کے ساتھ دینے کا معاملہ یہ ہے، جنت کے سودے ہیں نا۔ امت کو نہیں کہا جا رہا قل الاف، جو ضرورت سے زائد دے دیجیے۔ سارے کا سارا بکری کا ریوڑ بکریوں کا اس سوالی کو دے دیا۔ وہ سوالی کتنا متاثر ہوا تھا، اس نے کیا کہا تھا اپنے قبیلے والوں کو، خود تو جو مسلمان ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کروانے والا بن گیا تھا، آپ کے دین کا نمائندہ بن گیا تھا، بستی والوں کو جا کے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے غنی ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے غنی ہوں، ایسے بے پرواہ، ان کو دنیا کے مال کی فکر پرواہ نہیں، اللہ ایسا بنا دے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے غنی ہے کہ ان کو فقر و فاقہ کا کچھ ڈر نہیں۔ قبیلہ بھی پورا دائرہ اسلام میں داخل ہوا ہے، انفاق کے کرامات ایسی ہی ہیں، انفاق کی برکات و فیوز ایسے ہی ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات مبارکہ کے حوالے سے فرمایا، میں نہیں چاہوں گا، میں نہیں چاہوں گا کہ اگر میرے پاس ڈھیر سا بھی مال ہو تو تین دن تین رات اس حال میں گزرے کہ اس میں سے کچھ بھی میرے پاس باقی رہے۔ آپ نے تین دن تین رات کی مہلت مانگی، اگر میرے پاس ڈھیر سا بھی مال ہو تو میں نہیں یہ چاہوں گا کہ تین دن تین راتیں اس حال میں گزریں کہ اس میں سے کچھ بھی میرے پاس موجود رہے۔ اور واقعہ گواہی دیتا ہے کہ معاملہ ایسا ہی تھا۔ آپ نے اپنے نفس کا یہ جو دعویٰ کیا تھا اور جو حد مانگی تھی، اس سے بڑھ کے معاملہ کرنے والے ہیں۔ ایک واقعے میں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاں فاقہ بھی تھا اور قرض بھی تھا۔ خادم آئے اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تذکرہ فرمایا کہ وہ شخص جس نے قرض دیا ہے وہ قرض کی ادائیگی کا مطالبہ کر رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خادم کو کہا کہ فلاں فلاں جگہ پر جاؤ اور کل قرض کے بندوبست کا اہتمام کرو۔ ابھی آپ نے فرمایا ہی تھا کہ ادھر سے رئیس فدق کی طرف سے، فدق کا رئیس مسلمان ہو چکا ہے، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیۃً تحفۃً، ڈھیر سے تحفے اور ہدیے
اونٹوں کا لدا ہوا ایک قافلہ توفوں اور ہدیوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رئیس فدق کی طرف سے مکہ مدینہ کی بستی میں داخل. کتنا فاقہ ہے, کتنا قرض ہے, اور ادھر سے قرض کی ادائیگی کے بندوبست کرنے کی فکر ہے, اور ادھر سے جی رئیس فدق کی طرف سے لدا ہوا توفوں کا ایک اونٹوں کا قافلہ بستی میں داخل ہوتا ہے. آپ کو خبر دی جاتی ہے, خادم کو کیا کہتے ہیں, قرض کی ادائیگی کے برابر مال رکھ لو, باقی سب راہل اللہ تقسیم کر دو. قل الاف, میں نہیں چاہوں گا کہ تین دن تین راتیں گزریں, ضرورت سے زائد سب دے دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, راوی بتاتے ہیں کہ مال کی تقسیم کا حکم دیا, تقسیم کا آغاز کر دیا, غریبوں مسکینوں محتاجوں بیواؤں سب کو دیا جا رہا ہے, بانٹا جا رہا ہے, راہل اللہ جنت کا سودا ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو پوچھا کہ کیا وہ مال تقسیم ہو گیا, فرمایا گیا کہ نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی کچھ تقسیم کے لیے موجود ہے. اس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر تشریف نہیں لے گئے. صبح پھر پوچھا, دریافت کرنے پہ جب بتایا گیا کہ اب مال تقسیم ہو گیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو نفل شکرانے کی ادا کیے. میں اس دن بھی آپ کو یہی کہہ رہی تھی, یہ نمونہ ہے, وہاں مال اللہ کی راہ میں جاتا تھا تو نوافل ہیں, یہاں مال آتا ہے تو نوافل ہیں. اللہ یہ مال کی محبت سے ہمیں غنی کر دے. آپ نے وہ دو نفل ادا کی اور پھر اپنے گھر واپس تشریف لے گئے. اور یہ ایک موقع نہیں, یہ بہت سے موقع ہیں. خود بھی طریقہ, ازواج مطہرات کی بھی تربیت, گھر والوں اور اہل عیال کی بھی تربیت, یہ بھی کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, کاشانہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک بکری کا صدقہ دیا گیا, صدقے کے طور پر بکری ذبح کی گئی, یہ کیا جا سکتا ہے. اب جب یہ بکری ذبح کی گئی, آپ کا حکم تھا کہ گوشت تقسیم کر دیا جائے, گوشت تقسیم کر دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کو شانے کا گوشت پسند تھا, اور آپ شانے کا گوشت بڑی خوشی سے تناول فرماتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کا خیال رکھتے ہوئے شانے کا گوشت بچا لیا, رکھ لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر واپس پلٹے تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو مخاطب کر کے فرمایا, عائشہ کیا گھر میں کچھ گوشت ہے, کیا گھر میں کچھ گوشت ہے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بکری خرچ ہو گئی, شانہ بچ گیا, کہ میں نے بکری کا باقی سارا گوشت تقسیم کر دیا پر شانہ میں نے بچا لی. بکری خرچ ہو گئی, شانہ بچ گیا. آپ نے فرمایا, عائشہ ایسا نہ کہو, عائشہ ایسا نہ کہو, بلکہ کیسے کہو, یہ یزکیہم ہے, یہ تربیت ہے, یہ تزکیہ ہے. عائشہ یوں کہو, بکری بچ گئی, شانہ خرچ ہو گیا. تیرا مال وہ ہے جو تو کھا کے اڑا دیتا ہے, جو کھا لیا وہ توڑ گیا, وہ تو ختم ہو گیا. خرچ کون سا ہوا, جو میں نے کھا لیا وہ خرچ ہو گیا, جو راہ اللہ خرچ کر دیا وہ بچ گیا. عائشہ یوں کہو, بکری بچ گئی, شانہ خرچ ہو گیا. جو ہم استعمال کر لیتے ہیں دنیا میں وہ خرچ ہو گیا, جو راہ اللہ بچا دیتے ہیں وہ بچ گیا. یہی تربیت, یہی احادیث, یہی سنت کے نمونے رنگ لائے, اور مدینہ کی بستی اور صحابہ اکرام کی وہ پونجی. آپ نے واقعات اب تک سورہ بقرہ میں کتنے آپ نے سنے, آپ کے کانوں سے گزرے. حضرت ابو ذر غفاری کو آپ نے فرمایا, ابو ذر دنیا میں مسافر کی طرح رہو, سارے گھر کا مال, اس گھر کا مال میں نے کہیں اور گھر بنا لیا, وہاں منتقل کر دیا ہے. انفاق فی سبیل اللہ. حضرت ابو ذر غفاری وہ مہمانوں کو کہتے نظر آتے ہیں, بھائیوں مسئلہ یا نہ بستر بوریا نہیں رہ گیا, میں نے اس گھر کا سامان کسی اور گھر میں منتقل کر دیا, میں نے گھر کہیں اور بنا لی. اللہ اس گھر کا ہم سب کو بھی حریص بنا دے. اللہ اس گھر کی محبت نکال کے اس گھر کی محبت ہمارے دلوں میں انڈیل دے. اللہ ان گھروں کی فکریں نکال کر اس گھر کی فکر, اس گھر کا ذوق اور شوق ہمیں عطا فرما دے. اللہ اس گھر کی خوشبو ہمارے آنگنوں میں ہمیں آنے لگے. حضرت ابو ذر نے کہا, بھائی میرا خیال ہے اس گھر کا مالک مجھے یہاں زیادہ دیر رہنے نہیں دے گا.
سب خرچ ہو گیا اس گھر کے حصول کے لیے، اس گھر کا سب کچھ خالی ہو گیا۔ حضرت ابو دحدہ، من یقرض اللہ قرضا حسنا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہ رہیے میں نے دونوں باغوں میں سے بہتر باغ دے دیا۔ ام دحدہ، ام دحدہ باہر آ جاؤ، میں نے یہ باغ اللہ کو قرض حسنا دے دیا اور پھر اس سے اللہ سے جنت کے باغوں کا طلبگار۔ ام دحدہ کہتی ہیں ابو دحدہ خوب سودا کیا۔ حباب بن ارت خرچ کرتے ہیں، کیسے خرچ کرتے ہیں؟ قل الاف، ضرورت سے زائد کو گھڑے میں رکھ دیتے ہیں، موت کے وقت رو رہے ہیں، حالت نزا میں رو رہے ہیں، علی میرے گھر میں 80,000 دینار ہے، میں نے کسی سے چھپا کے نہیں رکھے، اللہ ایسا خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ اپنی خواہشات نفس کو دبا کر جنت کے حصول کے لیے خرچ کی توفیق عطا فرما۔ ان کے دلوں سے مال کی محبت نکل گئی تھی، کیونکہ یہ جھولیوں سے نکال نکال کے دیتے، ایسے نکلی تھی مال کی محبت۔ حضرت صہیب بن سنان رومی، واقعہ پڑھا، مال کی دیوی کو ٹھکرا گئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، سارے کا سارا وہ مال، جاؤ لے لو تم، مشکین کو مکہ کو کہا تھا جاؤ میرے گھر کے آنگن میں وہ مال ہے، کھود کے لے لو تم، تمہیں اس کی طلب ہے، مجھے کسی اور چیز کی طلب ہے۔ محبت کا پیمانہ بدل گیا تھا، مال کی محبت نکل گئی تھی، کچھ اور ہی محبتیں دل میں سما گئی تھی۔ حضرت عثمان، حضرت عثمان غنی، سخاوت ہے، غنی ہے، دنیا کے مال سے غنی اور سخاوت کا ایک پہاڑ ہے حضرت عثمان۔ اپنی حیات، اپنی زندگی میں ہر ہی چیز پر صاحب مال ہے، مدینہ کے صاحب مالدار، ٹاپ ناچ رچ، ریچسٹ پیپل آف مدینہ میں صف میں شامل ہے، لیکن خرچ کر رہے ہیں۔ رشک کے قابل ہے وہ شخص جس کو اللہ علم دے اور وہ لوگوں تک پہنچائے، اور رشک کے قابل ہے وہ شخص جس کو اللہ مال دے اور اس کو راہ اللہ دائیں بائیں صبح شام خرچ کرتا رہے، یہ رشک کے قابل ہے۔ یہ دو لوگ ہی صرف رشک کے قابل ہیں، وہ جو خرچ نہیں کرتا وہ تو امت کا فقیر بن جاتا ہے۔ یہ صحابہ امت کے فقیر نہیں تھے، یہ تو امت کے مالدار تھے، دنیا میں مالدار ہیں، آخرت میں بھی مالدار ہیں۔ حضرت عثمان غنی بیواؤں، مسکینوں، محتاجوں پر کثرت سے خرچ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، یتیموں کی کفالت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ہر جمعے کے دن ایک غلام کو آزاد کرتے تھے، ہر جمعے کے دن حضرت عثمان ایک غلام کو آزاد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی جمعے یا غلام نہ ملتا یا مال نہ ملتا تو اگلے جمعے دو غلام آزاد کرتے ہیں۔ ساری زندگی، قبول اسلام کے بعد ساری زندگی اپنا مال غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے خرچ کیا۔ اسلام کے ہر ہی معاملے میں معاونت کے لیے مال خرچ کیا، جہاں بیواؤں، مسکینوں، محتاجوں، یتیموں، غلاموں کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ شہر میں پینے کے پانی کی قلت ہے، مسلمانوں کو پانی میسر نہیں ہے، میٹھا پانی مسلمانوں کو میسر نہیں ہے، ایک کنواں وہ یہودی کا ہے اور وہ بڑے مہنگے داموں بیچتا ہے، مسلمانوں کو پجت نہیں ہے وہ جا کے پانی خریدنے کی۔ یہودی بنیادی طور پر حریص اور بخیل ہوتے ہیں نا، وہ کنواں اس یہودی کا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کی پیاس کو دیکھ کے تڑپ جاتے ہیں، حدیث کے الفاظ ہیں نا، وعدہ موجود ہے، اس دنیا میں جو ایک بھوکے کو کھلائے گا اللہ اس کو جنت کے میووں میں سے میوہ کھلائیں گے، جو ایک پیاسے کو پلائے گا اللہ اس کو جنت کے مشروبات میں سے مشروب پلائیں گے، جو ایک بے لباس کو لباس پہنائے گا اللہ اس کو جنت کے حلوں میں سے حلے عطا فرمائیں گے۔ حضرت عثمان وہ پیاسوں کو دیکھ کے تڑپتے ہیں، مسلمان پیاس سے تڑپ رہے ہیں، میرے مسلمان بھائی بہن بچے پیاس سے تڑپ رہے ہیں، حلق خشک ہے، زبانیں خشک ہے، جا کے اس یہودی سے سودا کرتے ہیں اور اس کا نصف کنواں خرید لیتے ہیں، 20,000 درہم کے عوض۔ یہ ہے جنت کے مشروبات کا شوق اور شغف، یہ ہے غنی ہونا دنیا کے مال سے۔ یہ مال تو مجھے اللہ نے دیا ہی جنت کی خریداری کے لیے ہے، 20,000 درہم کے عوض آدھا کنواں، آدھے کا مطلب یہ نہیں آدھا ادھر والا میرا ادھر والا تیرا، ایک دن باری حضرت عثمان کی اور ایک دن باری حضرت اس یہودی کی، کیونکہ وہ یہودی بہت زیادہ مال مانگ رہا تھا پورے کنویں کے عوض، تو کہا کہ اچھا آدھا آدھا بانٹ لو، ایک دن میرا ہوگا ایک دن تمہارا ہوگا۔ مال کمانے کا بڑا سنہرا چانس تھا،
اپنی باری کے دن اگر قیمت لگا دیتے تو بہت مال کماتے، لیکن یہاں کا مال غنی ہے، عثمان غنی ہے، یہ ایک دن کی باری مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں. ہوتا کیا ہے، مسلمان سارے آ کے اسی دن پانی پیتے ہیں، اسی دن پانی جمع کرتے ہیں، یہودی کے دن کوئی بھی پانی لینے نہیں جاتا. آخر دوسرا حصہ یہودی مجبوراً 8,000 درہم کے عوض بیچ دیتا ہے، وہ بھی خرید کے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں. اور صرف ان کاموں کے لیے نہیں، ہر ہی مصارف، سارے کے سارے مصارف کے لیے خرچ کرتے ہیں. غزوہ تبوک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جہاد فنڈ مانگا تھا، انفاق فی سبیل اللہ، جاہدوا باموالہم وانفسہم بان لہم الجنہ، جہاد بالمال کی اپیل کی تھی آپ نے، تو جہاں حضرت عبد الرحمن بن عوف نے، حضرت عمر نے، حضرت ابو بکر صدیق کے خرچ کے بہت خوبصورت نمونے موجود ہیں، حضرت عثمان غنی کے نمونے موجود ہیں. کچھ روایات میں آتا ہے کہ پہلے ساؤنڈ جنت کی خبری خوشخبری، پھر ساؤنڈ، 8 دفعہ حضرت عثمان نے 100 100 اونٹ اسلحے سے، ہتھیار سے لیس 100 100 اونٹ حضرت عثمان غنی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے، اور ہر 100 اونٹوں کے بعد جنت کی خوشخبری پائی. 800 اونٹ اور ہر 100 کے اوپر جنت کی خوشخبری. غزوہ تبوک میں مسلمانوں کے لشکر پر جتنا مال خرچ ہوا، اس میں سے 1/3 اخراجات کا ذمہ حضرت عثمان نے اپنے ذمے لیا. 1/3 آف غزوہ تبوک کے مہم کے خرچے کے اخراجات حضرت عثمان غنی نے اپنے ذمے لیے تھے. بہت بڑے تاجر تھے، اور تاجر کبھی سستا سودا نہیں کیا کرتے. ان کو پتا تھا، اللہ نے کہہ دیا کہ کرو سودا اس دن سے پہلے پہلے جب سودا نہیں ہوگا. یہ دنیا میں جنت کے سودے کرنے والے سوداگر تھے، یہاں کی تجارتیں بھی جنت کے سودوں کے لیے کرتے تھے. ایک آپ نے واقعہ دیکھا کہ مسلمان پیاسے ہیں، ایک اور واقعہ تھا شہر میں قحط ہے، مسلمان بچے عورتیں بھوکے ہیں. جو کسی کو کھانا کھلائے گا، اللہ اس کو جنت کے میووں میں سے میوہ کھلائے گا. حضرت عثمان غنی یہاں سے غنی ہے، وہاں کے حریص ہیں. شہر میں قحط سالی ہے، شدید بھوک پھیل چکی ہے، بچے بھوکے پیٹوں تڑپ رہے ہیں، بلک رہے ہیں. ادھر سے حضرت عثمان غنی کے غلے سے لدا ہوا اونٹوں کا قافلہ شہر میں داخل ہوتا ہے. شہر میں فاقہ ہے، قحط ہے، حضرت عثمان غنی کا غلے سے لدے ہوئے اونٹوں کا قافلہ شہر میں داخل ہوتا ہے. ظاہر ہے بڑے نفع پر بکنے کا امکان ہے. حضرت عثمان غنی کا یہ اونٹوں کا قافلہ آتا ہے، شہر کے سوداگر آ کے بولی لگاتے ہیں، عثمان یہ قافلہ ہمیں دے دو، ہم تمہیں 2 گنا نفع دیتے ہیں. راوی کہتے ہیں حضرت عثمان غنی سر ہلا رہے ہیں، نہیں، مجھے سے زیادہ کا وعدہ ہے. کسی نے 3 گنا منافع کا وعدہ کیا، کسی نے 4 گنا منافع کی آفر کی. حضرت عثمان غنی بڑے مطمئن، بڑے شاداں، بڑے فرحا، کنٹینڈڈ، ریلیکسڈ کھڑے ہیں. وہ تاجر ایک سے ایک بڑھ کے منافع کا وعدہ کرتے چلے جا رہے ہیں، یہ سر ہلا کے نفی اور انکار میں جواب دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ زبان پر کیا ہے، مجھے اس سے زیادہ منافع کا وعدہ ہے. آخرکار راوی کہتے ہیں وہ سارے سوداگر، غلے کے سوداگر جو اتنے مال لے کر آئے تھے اس قافلے کو لینے کے لیے، اس سے زیادہ منافع کمانے کی حرص میں سب جھنجھلا گئے، سب سٹ پٹا گئے، اور کہنے لگے، عثمان آپ کو کتنے نفع کا منافع کا وعدہ ہے، ہمیں بھی تو بتائیں، اور کہاں سے ہے؟ ان کا جواب دیے بغیر حضرت عثمان نے فوراً حکم دیا، بھائیوں گواہ رہنا، بھائیوں گواہ رہنا، یہ غلہ میں نے شہر کے غریبوں، مسکینوں، محتاجوں اور بھوکوں میں تقسیم کر دیا. تاجر ہیں، گھاٹے کا سودا نہیں کرتے. اس دن کے آنے سے پہلے لا بیع فیہ، وہ دن جس میں سودا نہیں ہوگا، اس بغیر سوداگری کے دن سے پہلے دنیا میں سودا کرتے ہیں، اور گھاٹے کا نہیں کرتے، کم از کم 10 گنا یا 700 گنا یا پھر احد پہاڑ سے بڑے پہاڑوں جتنا.
جہنم سے نجات اور جنت میں داخلے کا سودا کرتے ہیں، گھاٹے کا سودا نہیں کرتے، بڑے سکسیسفل تاجر. اللہ ایسا تاجر بنا دے، اللہ ایسا تاجر بنا دے. ادھر حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ سوالی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے، ادھر عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اس سنت کو اپناتے نظر آتے ہیں. ایک دن سوالی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنا کوئی سوال حاجت لے کر آیا. آپ کے گھر میں کوئی مال نہیں، فقہ ہے گھر میں، گھر والوں سے پوچھا، گھر میں کچھ نہیں، آپ خاموش رہے. اسے دوسری دفعہ سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی فلاں فلاں حاجت، آپ پھر خاموش رہے. اس سوالی نے تیسری دفعہ سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے پاس بہت بڑی حاجت اور ضرورت لے کے آیا ہوں، آپ کے علاوہ میری مدد کون کرے گا، میری مدد کیجیے. آپ مال نہیں پا رہے تھے اس وقت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوالی کو جو سائل تھا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کا، آپ نے اپنے در کی بجائے ان کو اس غنی صحابی کا دروازہ دکھا دیا. حضرت عثمان غنی کی طرف ریفر کر دیا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سائل آگے سے اپنا قصہ سناتا ہے، کہتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حضرت عثمان کے گھر بھیجا، میں دروازے پر سوال سے پہلے دستک دینے ہی والا تھا کہ میرا ہاتھ رک گیا، کیونکہ مجھے اندر کچھ ہلکے سے جھگڑے اور خفگی کی آواز یا مکالمہ میں نے سنا. اور یہ مکالمہ کیا تھا کہ اس گھر کا شوہر اپنی بیوی کو ڈانٹ رہا ہے اور خفا ہو رہا ہے، اور خفا اس بات پر ہو رہا ہے کہ اللہ کی بندی، سورج سر پر آ گیا اور تو نے ابھی تک چراغ گل نہیں کیا، کہ مطلب روشنی ہو گئی ہے، چراغ ابھی تک کیوں چل رہا ہے. کہتے ہیں کہ میں نے اپنا ہاتھ دستک سے ہٹا لیا. دل میں خیال آیا، جو شخص اتنا بخیل ہے کہ چند قطرے تیل کے ضائع ہو جانے پر اپنی بیوی پر خفا ہو رہا ہے، وہ بھلا مجھے کیا دے گا. کہتے میں مڑ گیا. پر کہتا ہے ساتھ ہی اس نے کہا کہ میری حاجت بہت شدید تھی، میری ضرورت بہت شدید تھی، اور پھر مجھے یہ خیال آیا کہ جس کی طرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے وہاں ضرور کچھ امکان ہوگا. بس کہتے ہیں کہ یہ خیال آیا اور میں واپس گیا، میں نے دروازے پر دستک دی. اور وہ شخص بتاتا ہے، وہ سوالی بتاتا ہے کہ دروازے میری دستک پر حضرت عثمان غنی اندر سے باہر نکلے. میں نے اپنا سارا معاملہ اور رودات بتائی کہ کیسے میں سوالی ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے در کا، یہاں بھیج دیا گیا. حضرت عثمان غنی تو جب دیتے تھے تو کیسے دیتے تھے، آپ نے واقعات دیکھ لی، اب یہ تو سوالی کہاں سے آیا ہے، یہ تو سوالی سفارش کس کی لایا ہے. حضرت عثمان غنی کے بارے میں وہ سوالی کہتا ہے کہ حضرت عثمان نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور مجھے میرے حالات دریافت کرتے کرتے میرے ساتھ چلتے گئے. ہم چلتے گئے گھر سے، ذرا بہت دور نکل گئے. کہتے کچھ دور ہم نکلے، باتوں کا سلسلہ جاری، تو کچھ دور ہم نکلے تو ہم نے دیکھا کہ ایک شخص دور سے بھاگا آ رہا ہے اور اس کے پیچھے سامانے تجارت سے لدا ہوا اونٹوں کا ایک قافلہ ہے. کہتے ہیں کہ وہ جو شخص دوڑا ہوا آ رہا تھا، اس نے جب حضرت عثمان کو دیکھا تو اس کو دیکھ کر وہ خوشی سے اس کا چہرہ دمک رہا تھا، اور اس نے حضرت عثمان کو مخاطب ہو کر کہا، عثمان مبارک ہو، مال تجارت میں بہت نفع ہوا. It was one of the most successful businessmen of مدینہ. سب سے زیادہ تقریباً کامیاب تاجر تھے مدینہ کے، مال لگاتے تھے اور کتنا بڑھ جاتا تھا، اضعافاً کثیرا. اللہ سبحانہ تعالی کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا تھا نا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، سب کا کرنے سے مال کم نہیں ہوتا اور معاف کرنے سے عزت کم نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تواضع کرنے والے کے درجات بڑھا دیتا ہے. یہ کم کیا، یہ تو زیادہ ہو جاتا ہے. یاد رکھیے گا، اللہ کی راہ میں مال خرچ کریں، دنیا میں بھی کم نہیں ہوتا، آخرت میں تو اضعافاً کثیرہ ہے، لیکن وہ رحمان رب دنیا میں وہ مال بڑھا کے لوٹا ضرور دیتا ہے.
اور یاد رکھیے گا خرچ وہی کر سکتا ہے جس کو اللہ کے وعدوں پر توکل ہے اور جو قناعت کرنے والا ہے. یہ قناعت کرنے والے تھے, یہ اللہ کے وعدوں پر توکل کرنے والے تھے. اس شخص نے آ کے کہا کہ عثمان مبارک ہوں, مال تجارت میں زبردست نفع ہوا ہے. یہ نفع کی خوشخبری کیا ملی؟ وہ سوالی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ حضرت عثمان نے کیا کیا کہ وہ جو قافلے کے اونٹ آ رہے تھے ان میں سے جو سب سے اگلا اونٹ تھا اس کی نکیل میرے ہاتھ میں تھما دی. جو اگلا اونٹ تھا, آپ کو پتہ ہے کہ وہ سب اونٹ ایک لائن میں بندھے ہوتے ہیں اور جو اگلا اونٹ کی نکیل جس کے ہاتھ میں ہوتی ہے پورا قافلہ گویا اسی کا ہوتا ہے. حضرت عثمان نے وہ آگے والے اونٹ کی لگام یا نکیل میرے ہاتھ میں تھما دی, گویا وہ سارا مال تجارت کا قافلہ حضرت عثمان نے غلی نے میرے حوالے کر دیا. کہتے ہیں میں حیران پریشان ششدرا حق دھک کے یہ میرے ساتھ دینے میں آئے ہیں تو اس طرح مجھے دینے لگے. کہتے کچھ دیر تو میں اتنا شیل شاک تھا, اتنا کنفیوز تھا کہ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آئی, میری عقل مبہوت ہو گئی, میرے ہوش پریشان ہو گئے, حواس اڑ گئے کہ یہ دلا کیسے, یہ دینے والے نے دیا کیسے اور مجھے ملا کیسے اور کتنا زیادہ مل گیا. کچھ دیر کے بعد میرے ذرا ہوش آئے تو پھر میں نے حضرت عثمان سے پوچھا, میرے بھائی مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی, ایک بات تو مجھے سمجھا دیں, ایک مسئلہ تو مجھے سمجھا دیں, یہ کیا معاملہ ہے؟ میں نے ابھی آپ کو کچھ دیر پہلے دیکھا کہ وہ تھوڑے سے تیل کے پیچھے آپ اپنی بیوی کو جھڑک رہے تھے. جہاں خرچ کرنے کا وہ معاملہ تھا وہاں آپ اپنی بیوی کو جھڑک رہے تھے, یعنی بخل کا وہ حال تھا, اور یہاں آپ دینے کو آئی ہیں تو پورے کا پورا تجارت کا مالی میرے حوالے کر دیا, یہ کیا ہے؟ ان سوالی کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ حضرت عثمان ہے یا یہ حضرت عثمان, آپ ہیں کیا؟ میں نے وہ رخ بھی دیکھا, میں نے یہ رخ بھی دیکھا, آخر آپ کیا ہیں ان میں سے اور یہ اتنا تضاد کیوں ہے رویوں میں؟ تو اس پر سائل کہتے ہیں کہ حضرت عثمان نے میرے کندھے پر تھپکی دی اور مجھے کہا کہ بھائی یہ کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے, دیکھو جہاں معاملہ اس دیے کے اس چراغ کے تیل کا ہے تو میرے بھائی اس تیل کا حساب میں نے اپنے رب کو دینا ہے. یاد رکھیے گا اللہ نے جو نعمتیں ہمیں دی ہیں, چاہے ہمارے پاس بہت فراخی ہے, چاہے ہمارے ہاتھ بہت کشاتا ہے, لیکن اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کے میں اور آپ جواب دے ہیں. میرے گھر میں بہت سا مال ہے اور میں یہ افورڈ کرتی ہوں کہ میں اپنے گھر میں دھڑ دھڑ لائٹیں چلاؤں, خوب پنکھے چلاؤں, خوب اے سی چلاؤں, لیکن یہ میرے رب کی امانتیں ہیں, یہ میری قوم کی امانتیں ہیں, اس مٹی کی امانتیں ہیں, ان چیزوں میں بھی حفاظت کرنا میرا اور آپ کا لائق, یہ خیانت ہے اللہ کی امانتوں. حضرت عثمان نے فرمایا کہ دیکھو بھائی جہاں تک اس مٹی کے تیل کا, چراغ کے تیل کا معاملہ ہے, اس کا حساب تو میں نے رب کو دینا ہے, اور رہا یہ اونٹوں کا قافلہ اور اس کا مال تجارت, تو اس کا حساب تو میں نے اللہ سے لینا ہے. جس کو یہ یقین ہو جائے کہ جب میں نے راہ للہ خرچ کیا تو میں نے حساب اللہ سے لینا ہے, اور اگر میں نے راہ للہ خرچ نہ کیا تو میں نے حساب اللہ کو دینا ہے, خرچ وہی کر سکتا ہے. اللہ یہ ایمان عطا فرما دے, اللہ یہ پختگی عطا فرما دے, یہ رسوخ عطا فرما دے کہ ہمیں یہ باتیں شرع صدر ہو جائیں. تو جی یہ نمونے حدیث کے, یہ نمونے سنت کے, صحابہ صحابیات کے, اور اللہ کہہ رہا ہے ایک دانہ بوگے, فوری طور پر تو وہ دانہ کسان کے ہاتھ سے چلا جاتا ہے لیکن 700 دانوں میں ملٹیپلائی کرتا ہے. تم بھی اللہ کے ہاتھ میں ہاتھ مال خرچ کرو گے تو تمہارے ہاتھ سے بھی مال جائے گا, لیکن اس دن ملے گا جس دن خالی ہاتھ ہوگے اور بڑھا چڑھا کے ملے گا. جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور خرچ کر کے پھر احسان نہیں جتاتے, یہاں تک ہم نے بات کی انفاق فی سبیل اللہ کی حکمت, فضیلت, اس کے بدلے میں ملنے والا اجر, اس کے نمونے اور اس کے واقعات. اب آگے بات یہ ہوگی کہ جب خرچ کریں تو خرچ کرنے کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے, کیونکہ یاد رکھیے گا عمل کرنا بھی ہے اور عمل کرنے کے بعد اس کی حفاظت بھی کرنی ہے. کیونکہ یاد رکھیے گا کچھ گناہ ایسے ہیں جو اعمال کو ضائع کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں,
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں خود کہا ہے تم اپنی حالت اس عورت کی سے نہ کر لینا، تم اپنی حالت اس عورت کی سے نہ کر لینا جو پہلے بڑی محنت سے سود کاٹتی ہے اور پھر اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ریزہ ریزہ کر دیتی. نیکی کرنا بھی مشکل لیکن کرنے کے بعد اس کی حفاظت کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ کچھ عمل ایسے ہوتے ہیں جو نیکیوں کو برباد کر دیتے ہیں. تو انفاق کی نیکی کو ضائع ہونے سے بچنے کے لیے اللہ نے آگے بتا دیا، جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور خرچ کر کے پھر احسان نہیں جتاتے نہ دکھ دیتے ہیں، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان کے لیے کسی رنج اور خوف کا موقع نہیں ہے. تو یہ مال خرچ کرنے کے بعد ایک کام کیا نہیں کرنا، احسان نہیں جتانا. یاد رکھیے گا ہمارا رب محسن ہے، وہ رازق محسن ہے، ہمیں اپنے رزق کی کنجیاں کھول کر، ہمیں اپنے رزق کے دھانے کھول کر ہمیں رزق عطا فرماتا ہے، وہ احسان جتاتا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت تھے، آپ بھی احسان کرتے تھے، احسان جتاتے نہیں تھے. مومنوں کو، مسلمانوں کو، کلمہ گو کو بھی احسان کرنا ہے، احسان جتا کر اپنے عمل کو برباد نہیں کرنا. حدیث کے الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالی قیامت کے دن نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کی طرف دیکھے گا، اور نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا. وَلَا يُقَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يَنظُرُهُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. یہ بات میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ یہ بات قرآن اور حدیث میں جس عمل کے لیے آ جائے وہ عمل کون سا ہوتا ہے، کبیرہ گناہ. تو آپ حدیث مبارکہ میں اور جگہ بھی یہ حدیث آتی ہے، اس میں اور عمل بتائے، اس حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں کہ اللہ نہ ان سے بات کرے گا، نہ دیکھے گا، یا رائے نظر ہی نہیں ہوگا، اور نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا. یہ لوگ کون ہیں؟ ازراہ تکبر، اپنا تہبند لٹکانے والا، اپنے تکبر کی نیت سے تہبند لٹکانے والا، ٹخنوں سے نیچے اپنا تہبند کرنے والا. عین ممکن ہے کہ وہ جو لمبے لمبے فرشی غرارے اور لہنگے ہیں وہ بھی اسی زمرے ہی میں نہ آ جائیں. ازراہ تکبر، اپنا تہبند لٹکانے والا، احسان جتانے والا، اور جھوٹی قسم کھا کر اپنا مال بیچنے والا. تو گویا احسان جتانا اپنے مال کو ضائع کرنے، اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوئے مال کو ضائع کرنے کا ذریعہ. بس اوقات آپ دیکھیں کسی غریب کو، کسی مسکین کو، گھر میں کسی بیوہ کو، کسی محتاج کو، کسی کمزور کو، مالی طور پر تنگ دست کو مال دینے کے بعد ساری زندگی اس پہ احسان، میرا دیا ہوا کھاتی ہو، میں نہ پڑھاتی تمہارے بچے کو تو آج فقیر ہوتے، مانگ رہے ہوتے، فٹ پاتھ پہ پڑے ہوتے. یہ کیا ہے؟ یہ احسان دے کر اپنے مال کو ضائع کرنا. مومن کو کیا کرنا ہے؟ احسان کرنا ہے، احسان جتانا نہیں. احسان کرنا اجر ہے، جتانا اس کو ضائع کرنا ہے. دوسرا کیا نہیں کرنا؟ دکھ نہیں دینا، دکھ نہیں دینا. بس اوقات اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے بعد دکھ دیا جاتا ہے، جلی کٹی ہرٹ کرنے والی، چبھنے والی بات. ارے تم ننگے بھوکے فکرے، میرے مال پہ تو تم پلے ہو، میرے کھانے پہ تو تم پلے ہو، تم تھے صحیح کس. یہ کیا ہے؟ یا احسان ہے اور یا جلی کٹی ٹیڑی باتیں جو ہرٹ کرتی ہیں، انا کو، خودی کو، دل کو، دماغ کو چیر کے رکھ دیتی ہیں، کلیجوں کو پھاڑ کے رکھ دیتی ہیں. ایسی دکھ والی باتیں نہ کرو، تمہیں تمہارے رب نے اس دکھ سے بچا لیا. تم کسی کو دکھ اور غم سے بچانے کے لیے تو مال خرچ کر رہے ہو، اور خرچ کرنے کے بعد اگر اسے زیادہ دکھ دے دو گے شاید اس کا بھوک اور افلاس اس کو اتنا دکھ نہیں دے گا جتنی تمہاری بات دکھ دے. تو دکھ دے کر اپنا مال ضائع نہ کرو. جو بغیر احسان اور بغیر دکھ کے مال خرچ کرتے ہیں ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں. گویا یاد رکھیے گا اللہ کے راہ میں خرچ کیا ہوا مال قیامت، قبر، حشر، پل صراط کے خوف اور رن سے نجات کا ذریعہ بنے گا. ایک میٹھا بول، قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذن،
ایک میٹھا بول یا معذرت کرنا یا معافی مانگ لینا اس صدقے سے بہتر ہے جس کے پیچھے تکلیف آئے. یہ کیا کہا جا رہا ہے کہ دیکھو بس اوقات تم سے کوئی سوال ہی سوال کرنے آئے گا, کوئی مانگنے والا کچھ مانگنے آئے گا, تمہارے پاس اس وقت کچھ ہوگا ہی نہیں, یا اس وقت تمہاری اپنی کوئی ڈائر ریکوائرمنٹ یا ایمرجنسی ضرورت ہوگی اور تم دینا نہیں چاہو گے, یا تم اس کو نہیں دینا چاہو گے اس کے بدلے کسی اور کو دینا چاہو گے, تو جواز ہے, اجازت ہے, تم یہ کر سکتے ہو. لیکن اگر کسی سوالی نے تم سے سوال کر لیا مجبوری کے تحت, خواہش کے تحت, ضرورت کے تحت, تم اس کو دینا نہیں چاہتے, تو کم از کم کیا نہ کرو, تم اس کو جھڑکو نہیں, بات اچھے طریقے سے کرو, قول معروف, تمہاری بات کا انداز اچھا ہونا چاہیے. فاما السائل فلا تقہر, کہ اگر تمہیں کوئی سائل تمہارے پاس آتا ہے تو اس کو جھڑکا نہ کرو, اس کے ساتھ سختی نہ کرو. سوال کسی نے کر لیا, وہ ضرورت مند ہے, تمہیں تمہاری ضرورت سے زیادہ دیا تھا, یہ تمہاری آزمائش ہے, اس کو اس کی ضرورت سے کم دیا تھا, یہ اس کی ضرورت ہے جو تمہارے پاس ہے, وہ ضرورت تم اس کو دے نہیں رہے ہو, کسی اور غرض کسی اور مقصد سے نہیں دے رہے, لیکن کم از کم اس کو انکار کرتے ہوئے قول و معروف, تمہاری بات کا انداز لب و لہجہ درست ہونا چاہیے. وہ مغفرت, تم اسے معافی مانگ لو. وہ صدقہ جس کے دینے کے بعد تم نے جھڑکنا ہے, تم نے خفا ہونا ہے, بد سلوکی بد اخلاقی کرنی ہے, اس سے بہتر ہے کہ تم معافی مانگ لو, اس سے بہتر ہے کہ تم معذرت کر لو. اللہ بے نیاز ہیں اور بردباری اس کی صفت ہے. اے ایمان لانے والوں, اپنے احسان کو صدقہ جتا کر اور دکھ دے کر اس شخص کی طرح خاک میں نہ ملا دو جو اپنا مال محض لوگوں کے دکھانے کو خرچ کرتا ہے اور نہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور نہ آخرت پر. گویا خرچ کرنے کے بعد جہاں دکھ نہیں دینا, جہاں احسان نہیں کرنا, جہاں بد اخلاقی بد سلوکی نہیں کرنی, رادر دین دیٹ معذرت کر لی جائے اور نہ دیا جائے, ایک اور کام نہیں کرنا, ریا نہیں کرنا. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے انما الاعمال بالنیات, اعمال کی قبولیت کا دار و مدار تو نیت پر ہے. اگر اللہ کی رضا کے لیے خرچ کیا, اخلاص ہوا, خلوص ہوا, رب کی رضا کی شوق اور طلب اور تڑپ ہوئی, تو وہ مال قبول ہوگا, وہ اجر ملے گا. لیکن اگر کیا ہوا, اگر دکھاوے کے لیے ہوا, اپنی ناموری کے لیے, اپنی شہرت کے لیے, اپنی سخاوت کے ڈنکے بجوانے کے لیے, اپنے نام کے ساتھ سخی لگوانے کے لیے, اپنے لیے غنی ہونے کی صفت مشہور کرنے کے لیے, اور یا کوئی دنیاوی فائدے حاصل کرنے کے لیے, کوئی ایم این اے کی کوئی ایم پی اے کی سیٹ حاصل کرنے کے لیے, کوئی دنیاوی نفع, کوئی دنیاوی فائدہ, کوئی شہرت, کوئی ناموری, کوئی حکومت, کوئی عہدہ, کوئی اقتدار, یا اپنا دکھاوا, اپنے مال کا دکھاوا, اپنی نیکی کا دکھاوا, کسی لیے ریا کے لیے مال نہ خرچ کرنا. ریا کی تو نماز بھی کیا ہے, شرک. ریا کا صدقہ بھی کیا ہے, یہ شرک. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اور رویہ بتا دیا کہ مال خرچ کرنے کے بعد ریا نہ کرنا, دکھاوا نہ کرنا, مال کو خلوص سے اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرو. بس اوقات غریبوں مسکینوں میں آٹا تقسیم کیا جاتا ہے, بیواؤں کو سلائی مشینیں دی جاتی ہیں, اور اخباروں میں, فلموں میں, ٹی ویوں میں اشتہار بنا بنا کے, وہ بیوہ عورت کے ساتھ کھڑے ہو کے تصویریں بنا بنا کے, اتنی بڑی بڑی الحاج فلانا فلانا نے فلانے علاقے میں 100 مشینیں. یہ کیا تھا, یہ وہ جو نیکی کی تشہیر ہے نا, اللہ کے عرش کے سائے میں کون ہوگا جو صدقہ ایسے کرتا ہے کہ ایک ہاتھ سے دیتا ہے اور دوسرے ہاتھ کو خبر نہیں. تو ریا نہ کرو, تشہیر نہ کرو, نمود و نمائش نہ کرو, اپنے مال کے دکھاوے کے لیے یا اپنی نیکی اور اپنی سخاوت کے چرچوں اور ڈنکوں کے لیے. آپ کو پتا ہے نا, قیامت کے دن وہ جو 3 لوگ جن کا حساب اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا, ان میں سے ایک شخص کون سا ہوگا, وہ مالدار شخص. وہ مالدار شخص, اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے پوچھیں گے, میں نے تمہیں اتنا مال دیا تھا, بتاؤ تم نے کیا کیا؟ وہ کہے گا, اللہ میں نے تیری راہ میں خرچ کیا, فلاں کو دیا فلاں کو دیا. اللہ فرمائیں گے, نا تو جھوٹا ہے, تو نے تو مال اس لیے خرچ کیا تھا کہ لوگ کہیں کہ تو بڑا سخی ہے, لوگ کہیں کہ تو بڑا صاحب ثروت ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس ریا کے لیے خرچ کرنے والے کو مخاطب ہو کر کہیں گے, تو نے جو دنیا میں جس کام کے لیے کیا, جس مقصد کے لیے تو نے خرچ کیا, وہ تو میں نے تمہیں دنیا میں دے دیا. یعنی تیری شہرت ہو گئی تھی, تو بڑا سخی ہے, دنیا میں شہرت ہو گئی تھی, تو بڑا صاحب ثروت ہے. اور اسی مال کو خرچ کرنے والے کو حکم دیا جائے گا کہ اس کو منہ کے بل جہنم میں گھسیٹ کے پھینک دو. یہ ہے ریا کا انجام. اللہ نے فرمایا کہ خرچ کرنے میں تم ریا نہ کرو. اور پھر یہی باتیں
احسان نہ دو، احسان نہ کرو، دکھ اور تکلیف نہ دو، اچھے اخلاق سے پیش آؤ اپنی سوالی کے ساتھ، اور پھر ریا کر کے اپنے مال کو ضائع نہ کرو۔ اب اس کو ایک مثال سے، تین مثالوں سے اس بات کو سمجھایا۔ اس کے خرچ کی مثال جیسے ایک چٹان تھی جس پر مٹی کی تہ جمی تھی، اس پر جب زور کمی برسا تو ساری مٹی بہ گئی اور صاف چٹان کی چٹان رہی۔ ایسے لوگ اپنے نزدیک خیرات کر کے جو نیکی کماتے ہیں اس سے کچھ بھی ان کے ہاتھ نہیں آتا، اور کافروں کو سیدھی راہ دکھانا اللہ کا دستور نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب اس پہلی مثال کے ذریعے اس شخص کی حالت اور اس کا آخرت کے اجر کی کیفیت بتا رہے ہیں جو مال خرچ کرنے کے بعد احسان، دکھ، تکلیف اور ریا کا طریقہ اختیار کرتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک چٹان کی مثال دی جا رہی ہے۔ مثال کو پہلے سمجھیں، پھر ہم اس کو تشبیہ کو ریلیٹ کریں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مثال میں فرمایا کہ دیکھو، اگر تم ایک چٹان کو دیکھو، سنگلاخ پتھریلی چٹان ہے، اس کے اوپر تھوڑی سی ہلکی پھلکی مٹی کی لیئر ہے۔ سنگلاخ پتھریلی چٹان کے اوپر اگر کوئی پتھر، اگر کوئی بیج پھینکا جائے تو کیا خیال ہے، اس پتھریلی چٹان کے اوپر کیا اس بیج سے کوئی پودا اگے گا؟ نہیں اگے گا نا، چاہے بارش آئے، چاہے کچھ بھی آئے۔ ہاں اگر اس کے اوپر ہلکی سی باریک سی مٹی کی لیئر ہو، اور ہلکی سی باریک سی مٹی کی لیئر اس کے اوپر ہو اور اس کے اوپر بیج ڈالا جائے، تو شاید یہ بیج، چھوٹی چھوٹی جڑیں نکلیں گی اور چھوٹا سا ایک پودا نکلے گا۔ لیکن کیا ہوگا، جو ہی اس سنگلاخ چٹان کے اوپر بارش آئے گی، وہ مٹی بھی دھل جائے گی، وہ پودا بھی چلا جائے گا، اور پھر چٹان کیا ہوگی، ویسے کی ویسے خالی، ننگی، بغیر کسی نباتات یا پودے کے، حالانکہ بیج جلا تھا۔ سمجھ میں آئی؟ اسے مراد کس شخص ہے؟ چٹان سے مراد وہ شخص ہے، اس کا دل، وہ شخص جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے لیکن احسان جتاتا ہے، دکھ دیتا ہے، تکلیف دیتا ہے، ریا کے لیے خرچ کرتا ہے۔ ارے وہ تو پتھر دل ہے، اس کا دل تو اتنا سخت ہے، اس کا دل تو پتھروں سے زیادہ سخت ہے۔ وہ لوگوں کی تکلیفوں کو دیکھتا ہے، کسی کو بھوک میں تڑپتے دیکھتا ہے، کسی کو بیماری میں دیکھتا ہے، کسی کو بے گھر دیکھتا ہے، کسی کو بے لباس دیکھتا ہے، لیکن اس کے دل کے اندر کوئی رحم نہیں آتا، اس کا دل نرم نہیں ہوتا لوگوں کی تکلیفیں دیکھ کر۔ نہ آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں، نہ دل میں نرمی آتی ہے۔ ہاں دکھاوے کے لیے وہ مال خرچ کر لیتا ہے، اور اتنا سخت دل ہے، وہ جو پہلے بھوکا تھا اس پہ احسان جتاتا ہے، وہ جو پہلے بیمار تھا اس کو دکھ دیتا ہے، اور پھر یہ سارے کا سارا مال یہ اللہ کی رضا کے لیے یا لوگوں کی تکلیف دور کرنے اور ان کے ساتھ حسن اخلاق کے لیے نہیں، صرف اپنے دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے۔ یہ بڑا سنگ دل ہے، یہ بالکل پتھر کی طرح اس کا دل سخت ہے۔ یہ اگر کوئی نیکی کرے گا بھی تو قیامت کے دن اس کے احسان، اس کے ریا، اس کے نمود و نمائش ساری نیکیوں کو بہا کے لے جائیں گے، اور اس کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا۔ یہ وہ سخت دل، وہ پتھر دل شخص ہے جو صدقہ اور خیرات خلوص سے نہیں کرتا، اللہ کی رضا کے لیے نہیں کرتا، ریا اور دکھاوے کے لیے کرتا ہے، کرنے کے بعد احسان جتاتا ہے، دکھ دیتا ہے، بد سلوکی، بد اخلاقی سے پیش آتا ہے، سخت دل ہے، دکھیوں کو اور دکھ دیتا ہے، بیماروں کی اور غم بڑھاتا ہے۔ لہٰذا اس کے سارے صدقات ضائع ہو جائیں گے، اس کو کوئی اجر نہیں ملے گا۔ دوسری مثال، بخلاف اس کے جو لوگ اپنے مال محض اللہ کی رضا جوئی کے لیے پورے ثبات اور قرار سے خرچ کرتے ہیں۔ خرچ کرنے میں پھر ایک اور چیز ضروری ہے، ریا نہیں کرنا، خرچ کرنا ہے تو اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے، صدقے کے ساتھ اخلاص لازم ہے۔ اور اخلاص کیا ہے؟ خالص اللہ کو راضی کرنے کا شوق۔ اور صدقے کے لیے دوسری چیز کیا ہے؟ خرچ کرنے کے بعد اس خرچ پہ ثابت قدم رہنا، جیسے حضرت ابو دہتا تھے، ایک پورے کا پورا باغ جس میں گھر بھی ہے، دینے کے بعد کوئی ریگریٹ ہے، کوئی پریشانی ہے، ارے گھر سے بے گھر ہو گیا، ارے ذریعہ معاش نکل گیا، باغ چلا گیا، کھجوریں نہیں آئیں گی، مال کا کیا بنے گا، بیوی بچے نہ، کوئی ریگریٹس نہیں، کوئی آفٹر تھاٹس نہیں، کوئی پریشانی نہیں۔ بس اوقات انسان خرچ کرنے کا موقع ملتا ہے تو اس وقت بڑا ایموشنل ہو کے خرچ کر دیتا ہے، اور بعد میں ہائے سارے دے رہے تھے، میں بھی بیوقوف بن کے دے آئی، ہو میں نے کیوں دیا، اب اگلے مہینے کا کیا بنے گا،
اس مہینے کا آدھا فنڈ وہاں دے آئی. نہیں, یہ خرچ کرنے کا طریقہ نہیں ہے. خرچ کرنے کا طریقہ پورے ثبات سے, دل جمعی سے خرچ کر لیا. جس کو دیا ہے وہ دنیا میں دینے سے بہت بہتر ہے. اپنا اڑا کے کھا کے اڑانے اور پہن کے ختم کرنے سے بہتر ہے جس کو میں نے دے دی. یہ ہے ثبات سے خرچ کرنا. نو ریگریٹس, نو آفٹر تھاٹس, نو پریشانی, نو گھبراہٹ آفٹر انفاق. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, جو اللہ کی رضا گوئی اور ثابت قدمی کے لیے خرچ کرتے ہیں ان کے خرچ کی مثال ایسے ہے جیسے رب واتن کمسل جنت برب واتن. ربا کس کو کہتے ہیں؟ مثال کو سمجھ لیجئے. وہ شخص جو احسان دکھ ریا نہیں دے رہا, وہ شخص جو خلوص اور ثابت قدمی سے خرچ کر رہا ہے, اس کی مثال دی جا رہی ہے ایک ربوے میں اگے ہوئے باغ سے. ربوا میں نے آپ کو ترجمے میں بتایا تھا, ربو کا مطلب ہے اٹھانا, نشوونما کرنا, بلند کرنا, پروان چڑھانا. ربوا زمین کا وہ ٹکڑا, وہ حصہ جو باقی سطح زمین سے بلند ہے. زمین کا وہ ٹکڑا جو باقی سطح زمین سے بلند ہے, اوپر سے ہموار ہے, زمین اس کی نرم ہے, ویسے وہ زرخیز ہے. اس سطح مرتفع پر, پلاٹو پر, ربوا پر جب کوئی کھیت یا باغ اگے گا تو کیا ہوگا؟ وہ بہت اچھی نباتات اگائے گا. اس پہ جب بارش پڑے گی, موسلا دھار بارش پڑے گی, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فآتت اکلہا ضعفین. موسلا دھار بارش پڑے اس ربوے کے اوپر, اس پلاٹو کے اوپر, باغ پر اگر موسلا دھار بارش پڑ جائے تو وہ تو باغ دن دگنی رات چگنی ترقی کر کے اور بڑھ جائے گا. اور اگر موسلا دھار بارش نہ بھی پڑے تو کیا ہوگا؟ ہلکی پھلکی پھوار بھی پڑ گئی تو بھی کیا ہے, اس کی فصل بڑھے گی ضرور. اس مثال میں کس کو سمجھایا جا رہا ہے؟ یہ ربوا سے مراد وہ مومن ہے اور اس کا دل ہے, کیونکہ مومن کلمہ گو, ایمان لانے والا اور عمل کرنے والا, علم رکھنے والا درجات اور فضیلت میں عام لوگوں سے بڑھ جاتا ہے. اس کا درجہ عام لوگوں سے بڑا ہوا ہے. مومن کا دل ہموار بھی ہوتا ہے, نرم بھی ہوتا ہے, زرخیز بھی ہوتا ہے. ایمان کا بیج بھی ڈالتا ہے, انفاق کا بیج اور دانا بھی ڈالتا ہے. جب ایسا مومن انفاق کا بیج ڈالتا ہے, اگر خلوص کی بارش بہت زیادہ ہو تو پھر اجر بہت گنا بڑھ جاتا ہے. لیکن اگر خلوص ہلکا پھلکا بھی ہو, تھوڑا بھی اخلاص ہو, تو بھی اجر بڑھتا ضرور ہے. تو لہذا خرچ کرنے کے بعد خلوص, اخلاص اور ثابت قدمی کا پیغام اس مثال کے ذریعے ایک مومن کے رویے سے سمجھایا جا رہا ہے. کیا تم میں سے کوئی پسند کرے گا کہ اس کے پاس ایک ہرا بھرا باغ ہو جس میں کھجوریں ہوں, انگور ہوں, نہروں سے سیراب ہو, ہر قسم کے پھلوں سے لدا ہو, اور وہ عین اس وقت ایک تیز بگولے کی زد میں آ کر جھلس جائے جب وہ بوڑھا ہو, اس کے کم سن بچے ہوں اور وہ کبھی لائق بھی نہ ہو؟ اسی طرح اللہ اپنی باتیں تمہارے سامنے بیان کرتا ہے, شاید ہے کہ تم غور و فکر کرو. یہاں پر اب ایک اور شخص کی مثال دے کر کچھ اور حقیقت احسان, دکھ, تکلیف اور ریا کے حوالے سے انفاق کے ساتھ ریلیٹڈ بتائی جا رہی ہے. مثال میں ایک شخص کا تذکرہ. ایک شخص ہے جو اپنی ساری زندگی محنت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, سعی کرتا ہے, ایفرٹ کرتا ہے, سارا مال, ساری توجہ, ساری کوششیں اس باغ کی طرف لگا دیتا ہے. تن, من, دھن, اوقات, صلاحیتیں اس باغ کے لیے لگا دیتا ہے. اور باغ اس کا جھکتا ہے بڑا زبردست, اس میں کھجور بھی ہیں, اس میں انگور بھی ہیں, ہر قسم کے پھل بھی ہیں, ہر قسم کے میوے بھی ہیں, اس میں نہریں بھی جاری ہیں. لیکن ہوتا کیا ہے, یہ شخص بوڑھا ہوتا ہے اور اوپر سے اس کی اولاد بھی چھوٹی ہے. یہ کون سا وقت ہے؟ اب وہ نیا باغ نہیں لگا سکتا نا بوڑھا. کبھی کوئی بوڑھا بھی نیا باغ لگا سکتا ہے؟ اگر لگائے گا بھی تو پھر وہ پھل کھانے تک زندہ تو نہیں رہے گا. باغ تو جوانی ہی میں لگایا جائے تو بڑھاپے میں میوا کھاتا ہے نا, کمزوری کی حالت میں. اب وہ بوڑھا ہے, نیا باغ لگا نہیں سکتا, نئے باغ کے اگنے کی امید نہیں رکھتا, اور پھر اس کو ضرورت بھی بہت زیادہ ہے, اس کے بچے, اس کی ڈیپینڈنٹس بھی بہت ضروری ہیں. ایسی حالت میں جب وہ نیا باغ لگا نہیں سکتا, باغ کی حاجت بہت زیادہ ہے, باغ کے پھلوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے, اس وقت ایک بگولا آتا ہے, اس کے باغ کو جلا کے رکھ دیتا ہے. اللہ نے کہا تم اس شخص کی طرح ہونا چاہتے ہو
کیا تم چاہتے ہو کہ تمہارا حال اس شخص کا سا ہو جائے؟ تشبیہ میں سمجھایا کیا جا رہا ہے؟ بڑی لاجیکل سی بات ہے. ایک شخص ہے, اللہ اس کو مال دیتا ہے, وہ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, اور ہر ہر مصارف میں ہر قسم کے پھل ہیں, غریبوں پر بھی, مسکینوں پر بھی, محتاجوں پر بھی, راہ اللہ بھی, ہر ہر کام پر خرچ کرتا ہے. دنیا آخرت کی کھیتی ہے, بہت بڑی کھیتی ہے, اس کی اعمال صالحہ کی نیکی کی اگ جاتی ہے. لیکن قیامت میں کیا ہوتا ہے؟ قیامت کے دن اس کے اعمال نامہ, اس کی نیکیاں جب کھلتی ہیں, اس دن قیامت کے دن اس کو نیکیوں کی بہت ضرورت ہے نا, اور قیامت کے دن وہ نیکیاں پھر نئے سرے سے کر بھی نہیں سکتا نا, اور اگر یہ نیکیاں نہ رہیں تو پھر سے کوئی خالی ہاتھ ہوگا. اس دن جب اس کی انفاق فی سبیل اللہ, غریبوں مسکینوں محتاجوں فی سبیل اللہ, دین کی دعوت تبلیغ اشاعت, ہر شعبے میں خرچ کیے ہوئے مال کی نیکی اور کھیتیاں نکلتی ہیں, ہی از ان ڈائر نیڈ آف دس, اب بہت ضروری ہے, الٹرنیٹیو بھی کوئی نہیں ہے. لیکن کیا ہوتا ہے؟ اسی کے اعمال نامے میں سے ساتھ احسان, دکھ, ریا, تکلیف اور بد اخلاقی کے بگولے آتے ہیں, آگ آتی ہے. جیسے دنیا میں اس احسان نے لوگوں کو جتایا تھا, آج یہ احسان دکھ ریا اس کے اعمال کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے. میدان حشر میں تنہا ہے, پھر عمل کر نہیں سکتا. دنیا آخرت کی کھیتی تھی, اب یہ عمل کی کھیتی لگا نہیں سکتا. اس دن اس بوڑھے شخص کی طرح اس کو باغ کی ضرورت بھی ہے. اللہ یہی سمجھا رہا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ باغ لگاؤ صدقہ جاریہ کے, مال خرچ کرو اللہ کی راہ میں, اعمال کی کھیتی بھی اگے, لیکن احسان دکھ ریا کے بگولے قیامت کے دن تمہارے اعمال کو بیکار کر دے اور تم امت کے فقیر بن جاؤ. بڑی خوبصورت مثال سے اللہ نے مسلمان خرچ کرنے والے کو احسان, دکھ, ریا, تکلیف اور بد اخلاقی سے بچنے کی تاکید کر دی انفاق کے بعد, اور خلوص اور ثابت قدمی سے خرچ کرنے کی طرف مائل کر دیا. یہ بتا دیا بعد میں کیا کرنا ہے. اب اگلے رکوع میں اللہ بتائیں گے کہ خرچ کہاں سے کرو اور کیا کرو. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا, خرچ کرو, من طیبات, پاکیزہ میں سے خرچ کرنا حرام نہ خرچ کرنا. اللہ پاک ہے, پاک کی چیز کو قبول کرتا ہے, حرام مال سے دیا وسط کا قبول ہے. ایک تو طیب خرچ کرو, پاکیزہ رزق حلال میں سے خرچ کرو, اور دوسرے ما قصب, تم جو تم کماتے ہو, ومما اخرجنا لکم من الارض, اور وہ جو زمین تمہارے لیے نکالتی ہے. یہ آیت رکوع نمبر 36 میں اس آیت کا حوالہ یاد رکھیے گا. میں انشاءاللہ پھر جب زکوٰۃ کے بات کروں گی تو اس پہ اس آیت کا حوالہ دوں گی. اس آیت سے جواز نکل رہا ہے تجارتی, صنعتی اور زرعی زکوٰۃ کا. اللہ کی راہ میں سے خرچ کرو اس مال میں سے جو تم کماتے ہو. کماتے کیا ہیں؟ تجارت سے کماتے ہو یا صنعت اور انڈسٹری سے کماتے, اپنی بزنس یا انڈسٹری, اپنی صنعت یا تجارت سے جو کماتے. ومما اخرجنا لکم, اور جو زمین تمہارے لیے نکالتی, اخرجنا لکم من الارض, زمین تمہارے لیے نکالتی, یہ زرعی زکات یا عشر کا جواز ہے. گویا اس آیت میں سے زرعی زکات, تجارتی زکات اور صنعتی زکات کا جواز ہے. اور جب یہ کہاں کہاں سے دو اور کس میں سے خرچ کرو. اب جب دینے لگو تو پھر دو کیسا؟ ایسا نہ ہو کہ اس کی راہ میں دینے لگو تو بری سے بری چیزیں چھانٹنے لگو. حضرت ابو دادا نے کیا کیا تھا؟ جو زیادہ اچھا باغ تھا وہ اللہ کی راہ میں دیا تھا. ایسا نہ ہو کہ راہ اللہ تم دینے لگو تو بری سے بری چیزیں چھانٹنے لگو, حالانکہ وہی چیز اگر کوئی تمہیں دے, تم اللہ کی راہ میں دے رہے ہو, گندی دیتے ہو, اور وہ ایسی گندی اور بری ناقص ردی ناکارہ دیتے ہو کہ اگر کوئی تمہیں دے نا, تم رب کے لیے دے رہے ہو, تمہارا خیال ہے وہ قبول کر لے گا, حالانکہ کوئی تمہیں دے تو تم اپنے لیے قبول نہ کرو. تم بری سے بری چیزیں چھانٹنے کی کوشش کرنے لگو, حالانکہ وہی چیز اگر تمہیں دی جائے تو تم ہرگز اسے لینا گوارا نہ کرو گے, الا یہ کہ اس کو قبول کرنے میں تم اغماز برتو گے. تمہیں جان لینا چاہیے کہ اللہ بے نیاز ہے, اس کو تمہارے خرچ کی ضرورت نہیں, تمہیں خود اپنے خرچ کی ضرورت ہے. اللہ بے نیاز اور بہترین صفات سے متصف ہے. یہ پتہ تم خرچ کرتے ہوئے گندی گندی چیزیں اور تھوڑی تھوڑی چیزیں اور ناقص ردی پتہ کیوں نکالتے ہو؟ اللہ نے وجہ بتا دی, شیطان تمہیں مفلسی سے ڈراتا ہے. اچھی دے دیں, زیادہ دے دیں, مفلس ہو جاؤ گے,
کنگلے ہو جاؤ گے، خالی ہاتھ بیٹھ جاؤ گے، یہ شیطان تمہیں مفلسی سے ڈراتا ہے اور شرمناک طرز عمل کرنے کی ترغیب دیتا ہے، مگر اللہ تمہیں اپنی بخشش اور فضل کی امید دلاتا ہے. اللہ بڑا فراخ دست اور دانا ہے، جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے، اور جس کو حکمت عطا کی اسے حقیقت میں بہت بڑی دولت مل گئی. ان باتوں سے سبق صرف وہی لوگ لیتے ہیں جو دانش مند ہیں. تم نے جو کچھ بھی خرچ کیا ہو، جو نظر بھی مانی ہو، اللہ کو اس کا علم ہے، اور ظالموں کا تو کوئی مددگار نہیں. اگر اپنے صدقات اعلانیہ دو تو یہ بھی اچھا ہے، لیکن اگر چھپا کر حاجت مندوں کو دو تو یہ تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے. تمہاری بہت سی برائیاں اس طرز عمل سے محو ہو جاتی ہیں، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو بہرحال اس کی خبر ہے. پورے کا پورا ایک چارٹر چل رہا ہے نا انفاق پہ. پہلے بتایا خرچ کرو گے تو کیا ملے گا، پھر بتایا خرچ کرو گے تو بعد میں کیا نہ کرنا، پھر بتایا خرچ کرو گے تو بعد میں رویے کیسے رکھنا، پھر بتایا کہ کس کس چیز میں سے خرچ کرنا، پھر بتایا کہ جب خرچ کرنے لگو گے ان میں سے تو کیسی چیزیں خرچ کرنا، اور ایسی خرچ کرنے کی رکاوٹ کون سی چیز ملتی ہے، تمہارا شیطان کا کون سا وز. اب بتایا جا رہا ہے کہ جب خرچ کرو تو طریقہ کیا ہوگا. یہ تمہاری مرضی ہے کہ اعلانیہ کرو یا پوشیدہ کرو. صدقات، خیرات، زکوٰۃ، کوئی بھی مال جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا جاتا ہے وہ اعلانیہ بھی کیا جا سکتا ہے اور پوشیدہ بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن مفسرین اور علماء اکرام کی رائے ہے کہ اعلانیہ کون سا کیا جائے گا، اعلان کر کے لوگوں کو بتا کے تشہیر کر کے کون سا مال خرچ کیا جائے گا. نمبر ون، جو اجتماعی مقاصد کے لیے ہوگا، جو اجتماعی مقاصد کے لیے، تبلیغ کے لیے، ارشاد کے لیے، دین کی حفاظت کے لیے، کوئی بڑا سا مدرسہ بننا ہے، کوئی بڑا سا ہاسپٹل بننا ہے، جو اجتماعی مصارف کے لیے مال خرچ کیا جاتا ہے اس کا اعلان کیا جاتا ہے. کیونکہ ایک تو مال بہت زیادہ ریز کرنا ہوتا ہے اور اجتماعیت کے بغیر وہ معاملہ ہو نہیں پاتا، اس کا اعلان کرنا ضروری ہے. دوسرا، اعلان اگر کرنا ہی ہے تو زکوٰۃ اور صدقات میں سے زکوٰۃ کا اعلان کیا جا سکتا ہے. زکوٰۃ کا اعلان کر کے کیوں دیا جائے، زکوٰۃ دیتے وقت اس کو ہائی لائٹ کر کے اناؤنس کر کے کیوں دیا جائے؟ ایک تو اس لیے کہ جس کو دی جا رہی ہے اس سے کنفرمیشن ہو جائے کہ وہ صاحب زکوٰۃ تو نہیں، وہ صاحب نصاب تو نہیں، تاکہ یہ پتا چل جائے کہ کہیں زکوٰۃ صاحب نصاب ہی کو تو نہیں دی جا رہی. اور دوسرا، زکوٰۃ کا اعلان کرنا، اناؤنس کرنا کہ میں زکوٰۃ دے رہی ہوں، یہ کیوں ضروری ہے؟ تاکہ لوگوں کو ان کی زکوٰۃ کی عدم ادائیگی کی طرف مائل کیا جا سکے. ایک بہن زکوٰۃ دیتے وقت یہ بتائے دوسری بہن کو کہ میں نے زکوٰۃ دے دی ہے یا میں زکوٰۃ دے رہی ہوں، تو عین ممکن ہے جس نے ابھی تک نہیں دی اس کو یاد آ جائے، یا جو نہیں دیتی وہ مائل ہو جائے، یا جس کو علم نہیں وہ سوال کر کے دینے لگے. تو زکوٰۃ تو فریضہ دین ہے، یہ کرنے پر تو کوئی نیکی کا چرچا ہی نہیں، وہ تو کرنے والا کوئی ایکسٹرا نیکی کر ہی نہیں رہا. تو لہٰذا یہ فریضہ دین کرتے وقت، یہ زکوٰۃ کا مال ادا کرتے وقت، لوگوں کو قائل، مائل، متوجہ اور یاد دہانی کروانے کے لیے زکوٰۃ میں اعلان کیا جا سکتا ہے. چھپا کر کون سا مال دیا جائے گا؟ صدقات. صدقہ جو زکوٰۃ سے زائد مال دیا جاتا ہے. زکوٰۃ فرض ہے، وہ لازم ہے، وہ دینی ہی دینی ہے، اس میں کوئی آپشن نہیں، اس میں کوئی نیکی ایکسٹرا نہیں. لیکن جو نفل ہوگا وہ صدقہ ہے، ضرورت سے زائد ہوگا، فرض کے بعد ہوگا وہ صدقہ ہے. اس کو چھپا کر دینا لازم ہے کیونکہ اس میں ریا اور تکبر کا عنصر آ جائے گا. یہ صدقہ جب چھپا کر دیا جاتا ہے تو یہ عرش الہی میں سائے کے داخل ہونے کا ذریعہ بنتا ہے. تو لہذا صدقات کو چھپا کے دینا ہے. اینڈ مور اوور، اگر کسی خرچ میں کسی ایک فرد واحد پر خرچ کیا جا رہا ہے، اجتماعی مقصد کو اعلان کرنا ہے لیکن انڈیویجول مقصد کے لیے اس کے فقر پر، اس کی مالی حالت پر پردہ ڈالنے کے لیے، اس کی خودی، اس کی انا کو ہرٹ ہونے سے بچانے کے لیے ایک فرد کو جب مال دیا جائے گا تو اس کو چھپا کر دیا جائے گا، تاکہ وہ بے عزتی محسوس نہ کرے، تاکہ وہ معاشرے میں ذلت اور رسوائی محسوس نہ کرے، تاکہ اس کی انا
اور اس کی خودی جو ہے وہ مجروح نہ ہو جائے. تو اللہ نے فرمایا یہ دونوں طریقے تم اپنا سکتے ہو. لوگوں کو ہدایت بخش دینے کی ذمہ داری تم پر نہیں, ہدایت تو اللہ ہی ہے, جسے چاہتا ہے بخشتا ہے, اور خیرات میں جو تم مال خرچ کرتے ہو وہ تمہارے اپنے لیے ہی بہتر ہے. آخر کار تم اسی لیے تو خرچ کرتے ہو کہ اللہ کی رضا حاصل ہو, تو جو کچھ مال تم خیرات میں خرچ کرو گے اس کا پورا پورا اجر تمہیں دیا جائے گا اور تمہاری حق تلفی ہرگز نہیں ہوگی. خاص طور پر مدد کے مستحق وہ تنگ دست لوگ ہیں جو اللہ کے کام میں ایسے گھر گئے ہیں کہ اپنی ذاتی کسب معاش کے لیے زمین میں کوئی دوڑ دھوپ نہیں کر سکتے. ان کی خودداری دیکھ کر ناواقف آدمی یہ گمان کرتا ہے کہ یہ خوشحال ہیں. تم ان کے چہروں سے ان کی اندرونی حالت کو پہچان سکتے ہو, مگر وہ ایسے لوگ ہیں کہ لوگوں سے لپٹ کر ان کے پیچھے پڑ کر ان سے نہیں مانگیں گے. ان کی اعانت میں جو کچھ مال تم خرچ کرو گے وہ اللہ سے پوشیدہ نہیں رہے گا. گویا کہا گیا کہ فقیروں مسکینوں محتاجوں کو جو تم سے سوال کرتے ہیں اور سوالی بن کے آتے ہیں ان کو بھی دو, لیکن ایسے لوگوں کو. یہاں بتایا جا رہا ہے کہ کس کس کیٹیگری کو دو گے, کس کس کیٹیگری کو دو گے. وہ جو سائل ہیں, جو فقیر ہیں, جو مسکین ہیں, جو محتاج ہیں, جن کا فقر نظر آ رہا ہے, جن کی محتاجگی, جن کی غربت نظر آ رہی ہے, یا جو خود مانگ رہے ہیں ان کو دو. لیکن بہت سے ایسے ہوں گے جو مسکین ہیں, جو سفید پوش ہیں, تم سے لپٹ کے سوال نہیں کریں گے. اپنی انانیت, اپنی عزت, اپنی چادر کے اندر اپنے پاؤں رکھ کے اپنی حالت کا اظہار نہیں کریں گے. اور خاص طور پہ وہ جو ہما وقت دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں اور فکر معاش کا وقت نہیں پاتے, ایسے ہما وقت دین کے کارکن, ایسے ہما وقت دین کے مبلغ دائی خادم جو اپنے فکر معاش کے لیے ذریعہ نہیں پاتے, یا وہ مسکین جو لپٹ کر تم سے سوال نہیں کرتے, اپنے صدقات اپنے خیرات صرف فقیروں مسکینوں محتاجوں اور سوالیوں کو نہیں, ایسے انانیت کا معاملہ کر کے اپنی سفید پوشی کا تقاضا بھرم قائم کرتے ہوئے نہ مانگنے والوں کو بھی اپنے مال میں سے دو. گویا اگر ہم ان آیات کو دیکھیں تو ان دو رکوعات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے ہی جامع انداز میں, بہت ہی جامع انداز میں انفاق فی سبیل اللہ کی طرف مائل کیا, اس کے اجر کا وعدہ کیا. تم نے کس کس چیز کے عوض اپنے کس کس چیز میں سے مال نکالنا ہے, مال نکالو گے تو کون سا نکالنا ہے, خرچ کرتے وقت تمہاری نیت آرزو ارادہ کیا ہوگا, خرچ کرنے کے بعد تمہارا طریقہ رویہ اخلاق کیسے ہوں گے, خرچ کرنے کے بعد ثابت قدمی میں تمہارے دل کی حالت اور کیفیت کیسی ہوگی, اور خرچ کرتے وقت تمہارا رویہ اعلانیہ اور پوشیدہ طور پر کیسا ہوگا, اور خرچ کرتے وقت کس کس کیٹیگری کو یہ مال دو گے. ایک جامع طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان آیات اور دو رکوعات میں ایک اسلامی معاشرے کے اندر انفاق فی سبیل اللہ کا طریقہ کار وضع کیا, تاکہ فرد کی حالت بدلے, معاشرے کی حالت بدلے. یاد رکھیے گا, ایک اسلامی معاشرے کے اندر انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنا, جنت کی قیمت ادا کرنے کے لیے خرچ کرنا, جہنم کی آگ سے بچنے کی فکر میں خرچ کرنا, یہ انفاق فی سبیل اللہ ایک اسلامی معاشرے میں اس کے اکنامک سسٹم کی بیک بون ہے, اس کے معاشی نظام کے لیے ریڑھ کی ہڈی ہے. اسلامی معاشرے کے اندر اس کا معاشی نظام اسی انفاق کے گرد گھومتا ہے, اور اسی انفاق فی سبیل اللہ کے ذریعے چلتا اور فلرش کرتا ہے. کیونکہ آپ کو معلوم ہے مال اللہ کی نعمتوں میں سے ایک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نعمت سب کو برابر نہیں دیتے, یہ آزمائش ہے. کسی کو زیادہ دیں گے, کسی کو کم دیں گے. کسی کو مال کی کثرت سے آزماتا ہے, کسی کو مال کی کمی سے آزماتا ہے. یہ اس کے آزمانے کے طریقے, سب کو برابر نہیں دے گا. تو اسلامی معاشرے کے اندر پھر یہ انفاق کا طریقہ اس معاشرے کے اندر عدل اور استحکام رکھنے کا طریقہ ہے. انفاق کا طریقہ سجیسٹ کیا کرتا ہے کہ وہ جو مالدار طبقہ ہے, صاحب مال طبقہ ہے, کھاتا پیتا افلوئنٹ طبقہ ہے, جس کے پاس اس کی ضرورت سے زیادہ مال آزمائش کے لیے دیا گیا, وہ رب کی رضا کے لیے, جنت کے حصول کے لیے,
جہنم سے نجات کے لیے، اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، جہنم کی آگ کو بجھانے کے حرص میں وہ اپنا مال خرچ کرتا ہے، وہ اپنا مال خرچ کرتا ہے۔ جب یہ اوپر والا مالدار طبقہ انفاق فی سبیل اللہ، زکات، صدقات، خیرات، نظر، یہ سب کچھ کرتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ اس اوپر والے طبقے کا تزکیہ ہو جاتا ہے، وہ مال کی محبت سے بچ جاتا ہے، حرص، بخل، حوث، لالچ جیسے گندے جذبات سے بچ جاتا ہے، اور پھر اسراف، تبذیر، نمود و نمائش، حرام چیزوں پر مال خرچ کرنا، حرام محفلوں کا برپا کرنا، حرام کاریوں بدکاریوں پر لگانا، یہ اوپر والے طبقے کے پاس جب مال اللہ کی راہ میں نکلتا ہے تو اوپر والا طبقہ ان گندگیوں سے بھی بچ جاتا ہے، اس کے دل میں تقویٰ آتا ہے، خوف خدا آتا ہے۔ یہ مال اوپر والے طبقے سے فلو کر کے نیچے والے ضرورت مند، حاجت مند طبقے میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہ فلو آف منی، یہ سرکولیشن آف ویلتھ نیچے والے طبقے کی معاشی کفالت کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ ان کو آزمائش کے لیے دیا گیا تھا، وہ عاقبت کے فکر عاقبت یا عاقبت اندیشی سے نکالتے ہیں، ان کی دنیا بھی سنورتی ہے، آخرت بھی سنورتی ہے، ان کے حال بھی بدلتے ہیں، حرام سے بھی بچتے ہیں۔ یہ مال نیچے والے طبقے کے پاس آتا ہے، کسی کے پیٹ کی بھوک مٹ جاتی ہے، کسی کا چولہا جل جاتا ہے، کسی کو دوا کا نسخے کے مطابق دوا میسر ہوتی ہے، کسی کو لباس ملتا ہے، کسی کو تعلیم ملتی ہے، کسی کو روزگار ملتا ہے، نیچے والے طبقے کی کفالت ہو جاتی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ یہ نیچے والا طبقہ اگر جو بھوکا ہوتا تو وہ لوٹتا، وہ مارتا، وہ قتل کرتا، وہ رہزنیاں کرتا، وہ ڈکیتیاں کرتا، وہ ظلم اور زیادتیوں کے قلابے اڑاتا۔ یہ دوسرا نیچے والا طبقہ جب اس کے پاس اس کی ضرورت کا مال آتا ہے تو نہ یہ لوٹتا ہے، نہ یہ مارتا ہے، نہ یہ قتل کرتا ہے، نہ یہ رہزنیاں کرتا ہے، نہ یہ ڈکیتیاں کرتا ہے، نہ یہ زناکاریاں، بدکاریاں، قباگیریاں کرتا ہے۔ معاشرہ بہت سی برائیوں سے پھر بچ جاتا ہے۔ اوپر والا طبقہ بھی خوشحال اور بہتر، نیچے والا طبقہ بھی آسودہ اور بہتر۔ اور پھر اس لین دین کے چکر میں ان دونوں طبقوں کے درمیان کیا ہوتا ہے؟ محبت، اخوت۔ ظاہر ہے کوئی دوسرے کی حاجت پوری کرے گا، کوئی کسی کے زخموں پر مرہم رکھے گا، کوئی کسی کو لباس پہنائے گا، کوئی کسی کے گھر کا چولہا جلائے گا، تو دونوں طبقوں میں کیا ہوگا؟ محبت، خلوص، اخلاص، ایثار، اور آپس کا بھائی چارہ۔ جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، لوٹ مار مٹ جاتا ہے، اسراف حرام کاریاں ختم ہو جاتی ہیں، اور وہی مدینہ کا معاشرہ واپس آ جاتا ہے جس میں ایک بکری کی سری صدقے میں دی گئی تھی تو وہ ہر گھر والے نے سمجھا کہ میرا ہمسایہ مجھ سے زیادہ ضرورت مند ہے۔ وہ بکری صدقے کی سری، اس بکری کا گھومتی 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 واپس اس گھر میں پہنچ گئی جہاں سے اس کا آغاز ہوا تھا۔ یہ وہ مدینہ کا محبتوں والا معاشرہ، وہ مواخات والا معاشرہ، وہ بھائی چارے والا معاشرہ قائم ہوتا ہے، اور معاشرے میں سے لوٹ مار، قتل، راہزنی، ڈکیتی، حرام کاری، بدکاری، زناکاری، تمام چیزوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ ہے وہ اسلامی نظام معیشت جس کی ریڑھ کی ہڈی، جس کی ریڑھ کی ہڈی اور بیک بون روٹیٹ اور ریوالو کرتی ہے انفاق فی سبیل اللہ کے گرد۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس نظام معیشت کو تھامنے، اپنانے اور رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ہاتھوں کی، نظروں کی، نگاہوں کی اور دلوں کی کشادگیاں عطا فرما کر اپنے تن، من، دھن، اوقات کے ساتھ جنت کا سودا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين۔